बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू ख़वातीन औज़ात। हम आपको वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से बराह रास्त आपके साथ, हमारे मौज़िज़ मेहमानों, हमारी टीम और सुंदस जमील के साथ देख रहे हैं। और दुआएं हमेशा आप सब के साथ होती हैं और बड़ा अच्छा लगता है जब सुबह सवेरे आप उठते हैं। हमें तो वीकेंड पे उठना होता है और वो मैं कल ये बात करी थी कि अगर आपकी अच्छी आदत हो कि सुबह सवेरे आप उठें तो आप लिटरली दिन का आगाज़ होते हुए देखते हैं। और अब जो मौसम है इस वक्त, इस मौसम में अगर आप सुबह सवेरे उठते हैं और खिड़की खोल लें तो यकीन जाने एक ऐसे इत्मीनान और सुकून और एक ऐसी रिलैक्सिंग ये थेरेपी है। डू ट्राई इट आउट बिकॉज आई ट्राई इट एवरी सैटरडे एंड संडे और यकीन जाने मेरा पूरा दिन बड़ा पॉजिटिव अल्हम्दुलिल्लाह गुजरता है। बट यू नीड टू बी वेरी वेरी केयरफुल। आपको मालूम है कि मौसम में तब्दीली आ चुकी हुई है और ये ऐसा ख़तरनाक वाला ट्रिकी मौसम है कि आपने अपने गले का भी ख्याल रखना है। खुश्क सर्दी की वजह से खांसी भी होती है और फिर खांसी ऐसी होती है कि वो रुकने का नाम नहीं लेती। तो यू नीड टू बी वेरी वेरी केयरफुल कि जितना हो सके अपना और अपनों का ख्याल रखें। अच्छा जी, थैंक यू सो मच फॉर योर पॉजिटिव फीडबैक। पीटीवी होम के ऑफिशियल फेसबुक पेज पे, वीकेंड एट होम के ऑफिशियल इंस्टा पेज पे और पीटीवी होम के ऑफिशियल इंस्टा पेज पे आपके कमेंट्स आते हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। शेफ़ माजबीन हमारे साथ मौजूद हैं, इनको हम वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं सुंदस? अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं। माजबीन क्या हाल है? मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, क्या बनने वाला है? क्योंकि मुझे तो समझ नहीं आ रही कि इससे क्या बन सकता है, या आपका कमाल होगा। हम बना रहे हैं तंदूरी ड्रम स्टिक्स। आपको पता टाइम टेकिंग होती है, यहाँ तो अवन में बेक किया जाता है, तो मैंने ज़ाहिर है इसमें पैन में ही बनाना सिखा रही हूँ ताकि सब इजीली घर में बना सकें। तो इसीलिए मैंने इनको जो है वो हल्की आग पे रख दिया था ताकि ये कुकड हो जाए टाइम से। और एक हम बना रहे हैं स्टीम कबाब। कबाब भी ऑलमोस्ट रेडी हैं, सिर्फ उनमें ये कुछ वेजिटेबल्स ऐड करके तो उसको स्टीम करेंगे। और एक हम ड्रिंक बनाएंगे, वो फ्रूट पंच। ठीक है, एक्सीलेंट। ये वेजिटेबल ज़रा दिखाएगा क्विकली। इतनी मज़े की गोल गोल ऐसी नीटली कटी हुई हैं। एक्सीलेंट। किधर है जी कैमरा वन? ये देखिएगा, कमाल हो गया। वेल डन, वेल डन। ये अभी डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा आएंगी तो किचन के सेगमेंट में इसको प्रॉपर्ली डिस्कस करेंगे। जीते रहिए ख़वातीन और हज़रात। नाउ मूविंग ऑन। आपको मालूम है कि संडे की प्रोग्रामिंग में हम एंटरटेनमेंट बेस्ड ऐसी प्रोग्रामिंग करते हैं कि वो तमाम मेहमान शख्सियात जिनसे आप तो मिलना चाहते हैं लेकिन मेरी भी मुलाकात इस बहाने हो जाती है और बहुत कुछ सीखने, जानने को, पहचानने को भी मिलता है। मेरी जो पहली मेहमान शख्सियत हैं, कहाँ से शुरू करूँ? यहाँ से शुरू करूँगी कि डॉक्टर नोमान शाह की जब हम बात करते हैं तो ये वो हमारा सितारा हैं जिनके करियर का आगाज़ 1985 पीटीवी लाहौर सेंटर अंधेरा उजाला से हुआ। अब अंधेरा उजाला एक ऐसा शाहकार कि पीटीवी की स्क्रीन की जब जीनत बना तो हर एक के किरदार, और ये किरदार कोई छोटा बड़ा नहीं होता, उस दौर में पीटीवी पे आना या रेडियो पाकिस्तान में अपनी आवाज़ के ज़रिए लोगों को अपनी तरफ माइल करना, ये बहुत बड़ी बात हुआ करती थी। लेकिन जब डॉक्टर नोमान शाह की हम बात करते हैं तो मेडिकल के एक ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने एक्टिंग की दुनिया में कदम रखा और ऐसे कैरेक्टर्स किए कि हमारे दिलों में ख़ास घर कर लिया, लेकिन उसके बाद फिर गायब हो गए। कहाँ गायब हुए, क्यों कम काम किया? We're going to find it out. We are very honored. I always wanted to interview him. We have with us none other than Dr. Noman Shah. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Sir, how are you? Well, pulling on. पखैर आगले संगे आल दे, ठीक ठाक दे, जोड़े तगड़े, ठीक ठाक दे, अल्हम्दुलिल्लाह, मताओ बोर रखा, अल्हम्दुलिल्लाह. Thank you so much. Such fond memories with this studio, right? मुख्तसरन बात करते हुए Fond memories. Let me see what's the right word. आप बात कर रही थी, मैं सुन रहा था, लेकिन अब honestly मैं, ये स्टूडियो ए है। हाँ। 67 में भी ये स्टूडियो ए था, probably if I'm right. और ये जिस तरह एक हिस्टोरिकल म्यूजियम होता है ना, अगर आप किसी भी म्यूजियम में जाएं, इस स्टूडियो को इनको चाहिए कि इसको एक म्यूजियम का दर्जा दें। ऐसा ही है, इसी पे फुल स्टॉप लगाते हैं क्योंकि आई कैन सी आपकी आंखों में वो जो खुशी के आंसू और एक नॉस्टैल्जिक फीलिंग है। इसको यहीं पे फुल स्टॉप लगाते हुए क्योंकि बाकी जो मेहमान शख्सियात हैं उनका तारुफ कराते हुए, ये भी सब हमारे अपने हैं। मरियम शफ़ी साहिबा मेरी तो बहुत ख़ास दिल में जगह रखती हैं, बहुत मोहतरम है। अल्लाह ताला ने इनको एक ऐसी वज़नदार शख्सियत से नवाजा है, हर किरदार में जान डालने का हुनर आता है। और मैं इनको हमेशा कहती हूँ कि आप पे ना वो जैसे अमीर ख़वातीन का जो नहीं होता सेठानियों का, और वो जो वडेरे की बेगम या अम्मी का कैरेक्टर, या यू नो उस तरह के रोब और दबदबे
ہوئے والے کیریکٹرز کیونکہ ان کی شخصیت ماشاءاللہ اتنی گریسفل ہے, لیکن جو کردار کیا بڑی خوبصورتی کے ساتھ کیا. اینڈ شی از اے ویری رسپانسبل مدر ایز ویل, یہ بھی تعارف ان کا بہت ضروری ہے. وی ہیو ود اس نان ادر دین مریم شفیع صاحبہ. السلام علیکم میڈم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے. تھینک یو سو مچ. آپ کی بھی فونڈ میموریز بے شمار پی ٹی وی کے ساتھ. تو آپ انٹروڈکشن کرا لیں اور پھر ہمیں موقع دیجیے. ایسا بالکل ایسا ہی ہے. اچھا جی, موقع دینے کی بات کر رہے ہیں. ابھی اورنگزیب مرزا صاحب کو کوئی موقع دینے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی وزادار اگین شخصیت سے اور ملٹی ٹیلنٹڈ جس پروفیشن میں بھی کام کیا بڑی عمدگی کے ساتھ کیا. اور انہوں نے وہ بیریئر, میں ان کے تعارف میں یہ بات کہتی رہوں گی ہمیشہ جب بھی آئیں گے, کہ ایک خاص سرٹن ایج کے اندر آپ ماڈلنگ کا آغاز کریں, نہیں, انہوں نے ایک ایسی ایج میں اپنے کریئر کا آغاز کیا اور ماڈلنگ اینڈ ایکٹنگ کرتے ہوئے ہم نے ان کو دیکھا کہ انہوں نے ٹرینڈ سیٹ کیا ہے ان تمام افراد کے لیے جو ایک میچور ایج کے اندر کام کرنا چاہتے ہیں, میڈیا پہ آنا چاہتے ہیں. اینڈ وی لو ہز سینس آف ہیومر, ہز انرجی. سو وی ہیو ود اس اورنگزیب مرزا صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سندس کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر. It's always such a pleasure یہاں آنا, آپ سے بات کرنا. اور کوئی میں بھی جو پہلے بریک پہ کہہ رہا تھا نا کہ میں اتنی دفعہ آ چکا ہوں, ہر دفعہ آپ نیا سوال کر لیتی ہوں. آپ کی شخصیت کا کمال, بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. سامنے موجود ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت خوبصورت آواز سے نوازا ہے, اور آئمہ بخاری کے تعارف کے لیے قطعاً میں کارڈ نہیں دیکھ رہی, میں صرف اس لیے کارڈ دیکھ رہی تھی کہ ان کے جو گانے ہیں جو آج انہوں نے پرفارم کرنے ہیں, بہت سارے ہمارے لیجنڈس کو ٹریبیوٹ پیش کرتے ہوئے, اور ہر جانرا میں گانا یہ پسند کرتی ہیں. یہی ایک میں سمجھتی ہوں چیلنج ہوتا ہے کسی بھی سنگر کے لیے. سو ان کو ویلکم کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاؤ آر یو؟ کیسی ہیں آپ؟ آئی ایم فائن. آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر, دعائیں. تھینک یو سو سب مچ. سے پہلے تو تھینک یو سو مچ, آپ نے اتنا اچھا انٹروڈکشن میرا دیا ہے. تھینک یو سو مچ. آپ کا شکریہ. اینڈ یو لک لولی ماشاء اللہ. تھینک یو سو بہت مچ. شکریہ. آلرائٹ سر, ناؤ ڈاکٹر صاحب, آنکھیں نم ہو گئی ہیں آپ کی. I really honestly I tell you, مجھے یہ بات کرتے ہوئے کچھ اچھا نہیں لگ رہا ہے. اس کمرے میں, اسٹوڈیو میں کبھی صاحب کی آواز گونجی, اللہ ان کو کروٹ جنت نصیب کرے. آمین آمین. مسعود اختر یہاں ہوتے تھے, جمیل فخری, what a lovely person. میں کس کا نام لوں؟ یاور صاحب, ارے یاور حیات صاحب, نصرت ٹھاکر صاحب, راشد ڈار صاحب. ارے یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا نا اس کے پریمبل میں بھی کہ اس کو تو ایک میوزیم کا تھا. میرے لیے یہ ایک ہولی جگہ, دس از اے ویری ہولی پلیس فار می. بالکل صحیح. میں تو خیر مانگنے والا ہوں. یہاں جن لوگوں کے ساتھ میں نے کام کیا, میری خوش قسمتی تھی کہ میں ان کے ساتھ کھڑا ہو سکا. سر لیکن 1985 یہ وہ وقت تھا کہ آپ ایک میڈیکل اسٹوڈنٹ, علامہ اقبال میڈیکل یونیورسٹی, میڈیکل کالج, اور علامہ اقبال کا تو میرٹ ہی آج تک بھی جو ہے انبیٹیبل ہے. تو اس کا مطلب آپ لائک والے اسٹوڈنٹ تھے. خیر ڈاکٹر تو ویسے ہی لائک ہوتے ہیں, بٹ جو ڈاکٹرز ہیں وہ سمجھ پائیں گے کہ میرٹ پہ آبویسلی آپ کا رجحان, اور آپ کی فیملی بھی ڈاکٹر ساری, آپ کے پیرنٹس بھی, تو آپ ایکٹنگ کی طرف کیسے آ گئے؟ وہ ہوا ایسے تھا کہ ہمارے ان دنوں میں نثار صاحب, اگین بگ لیجنڈ, اللہ ان کو جنت نصیب کرے, وہ جی ایم پی ٹی وی ہوتے تھے. تو ہمارے پرنسپل تھے, وہ بھی اگین لیجنڈ آف میڈیسن, افتخار صاحب. ارے یس. پروفیسر افتخار نے ایک پی ایم اے کا, پاکستان میڈیکل ایسوسیشن کا ایک فنکشن کرایا ہمارے کالج میں, تو وہ اس پر ہم نے ڈرامہ کیا جسٹ ایز این ایمیچور اسٹوڈنٹس جیسے مل کر کرتے ہیں. وہ صوفی نثار صاحب کا, صوفی تبسم صاحب, صوفی نثار صاحب کا ڈرامہ تھا. ان کے صاحبزادے ڈاکٹر, وہ بھی ٹونی, بہت پیارا دوست ہے ہمارا, وہ اسکرپٹ لے آیا, ہم سارے اکٹھے ہو گئے اور ہم نے ایز این ایمیچور کالج کی اسٹیج پر وہ ڈرامہ کیا. دیٹ وینٹ ویری ویل. اوکے. تو مجھے نثار صاحب جب ہم کھانے کے لیے گئے ڈرامے کے بعد, اور وہ 1 دن کے لیے تھا, وہ 3 دن چلا. اوکے. اس پہ پھر لاہور کے اور دیگر کالجز کو بھی بلا لیے. اٹ وینٹ ویری ویل. تو نثار صاحب نے مجھے بلا کر کہا کہ منڈے آئے درا, وہ ایسی بات کیا کرتے تھے, تو ٹی وی اسٹیشن آ. اچھا. سو اٹ واز ویری کائنڈ آف ہم. اینڈ اچھا, اس کے بعد 2-3 مہینے گزر کے ہمیں یاد ہی نہیں رہا کہ ٹی وی کہاں, ہم کہاں, تو پڑھنا چڑھنا یہ وہ. خیر پڑھنا بھی بس اللہ نے کرا ہی دیا, بڑی مشکل سے ہو ہی گیا کسی طرح سے. لیکن سو ایک دن ہم بیٹھے ٹک شاپ پہ کھانا کھا رہے تھے, میں ان سب لوگوں کا نام لوں گا جن کے ساتھ یہ ہوا. ڈاکٹر توقیر, وہ تو ویری ویری ڈیئر فرینڈ, وہ بھی یہ واپس آ گئے ہوئے ہیں, اس بن ابراڈ مینی ایئرز. تو مجھے انہوں نے کہا یار نعمان, وہ تجھے ٹی وی نہیں گیا؟ میں کہ ہاں یار ٹی وی تو جانا تھا, چل ٹی وی چلیں. سو اٹ جسٹ ہیپنڈ اسپونٹینیسلی.
ہم وہاں سے اٹھے سموسے کھاتے ہوئے ہاں. اور موٹر سائیکل پہ بیٹھے, موٹر سائیکل ہی ہوتی تھی بالکل ایسا ہی ہے. اور وہ برڈ ووڈ روڈ پہ ہمارا کالج ہوتا تھا. وہ ہماری آخری کلاس تھی, اس کے بعد علامہ اقبال وینٹ ٹو جناح. اوکے, جناح کے ساتھ, ٹھیک. سو وی ور دا لاسٹ بیچ جس نے وہاں سے گریجویٹ کیا ٹھیک تھا. ہے. اور میں فخر لوں گا کہ ہمارے جو پہلے 5 بیچز تھے, ہم اس میں سے آخری بیچ تھے. اوکے. اور یہ پانچوں کے پانچوں علامہ اقبال کے جو بیچز تھے, وہ علامہ اقبال کو علامہ اقبال بنانے والے تھے. ٹھیک ہے. اینڈ علامہ اقبال بیکیم نمبر 1 ود ان نو ٹائم بیکاز آف وہ سب. اور وہ آج بھی عزیز صاحب, پروفیسر عزیز, ہاؤ کین آئی فارگیٹ ہم, میرے استاد ہیں وہ, بالکل ابھی بھی ہیں. سو وہ وی وینٹ ٹو ٹی وی اسٹیشن. ہم آئے یہاں گیٹ پر آئے, اور یہ اس وقت گیٹ جو تھا نا, دس واز لائک آئی ٹیل یو, دس واز ہائی سیکورٹی ایریا. ایسا ہی ہے, کوئی گزر نہیں سکتا تھا. It was, you know, I remember اشرف خان صاحب بھی بتاتے ہیں, سارے بتاتے ہیں. It was, yeah, اب باہر میرے پاس موٹر سائیکل ہوتی تھی, ہم نے باہر کھڑی کی, اور ایکسیپٹ جو جن کو وہ اس وقت کہتے تھے, اسے کیا نام تھا اس کا, جن کو ایوارڈز ملے ہوتے تھے, او ایس, آؤٹ اسٹینڈنگ. ہاں, او ایس کیٹیگری. ہاں, ایک کیٹیگری ہوتی تھی او ایس کی. کبھی صاحب ہوتے تھے اس میں, اور مسعود اختر صاحب ہوتے تھے, اور چند جو بڑے عظما صاحب ہوتی تھیں, عظما گیلانی صاحبہ, صرف وہ گاڑی اندر لا سکتے تھے, اور ہوتی بھی انہی کے پاس تھی, ہمارے پاس وہ گاڑی. سو ہم باہر کھڑی کرتے تھے. گیٹ پر آئے, ان کو آ کر بتایا, وہ بڑی انہوں نے پیار سے, اندر فون گیا, پھر 5-10 منٹ بعد ہم اندر آ گئے. اینڈ دیٹس, اچھا وہاں آفس میں ان کے بڑا مزیدار واقعہ ہوا. سر میں ذرا مریم جی کو بھی شامل کرتے ہوئے پھر میں اس واقعے کی طرف جاؤں گی, کیونکہ مریم جی آپ نے اپنے کریئر کا آغاز جب کیا تو تب پرائیویٹ چینلز تو آ چکے ہوئے تھے, لیکن آپ کو کبھی یہ ہوا زندگی میں کہ اگر آپ پہلے کام کر لیتی اور پی ٹی وی کے اس دور کے اندر اپنے کریئر کا آغاز کرتی؟ سندس, میرے دل میں کبھی کوئی ریگریٹس نہیں رہے ہوئے. ٹھیک. کیونکہ میں نے اس سے پہلے جو وقت گزارا ہے وہ بھی کسی یوزفل طریقے سے گزارا ہے. انڈاؤٹیڈلی. ایز اے چائلڈ مائی فادر واز ان آرمی, تو ظاہر ہے ہمیں اتنی اپارچونیٹی نہیں تھی کہ لاہور آ کے رہتے اور یہ چیز ملتی. ڈفرینٹ جگہ پہ تو اس کے سینٹرز نہیں تھے. دوسرا, اس کے بعد جب شادی ہوئی تو میں پہلے بتا چکی ہوں کہ سب سے پہلے رسپانسبلٹی آپ کی اپنے بچوں کی ہوتی ہے. ایسا ہی ہے. تو ان کو چھوڑ کے گھر سے باہر نکلنا مجھے کبھی بھی پسند نہیں تھا. ٹھیک. تو جب ان کو ایک ایسی ایج پہ لا کے, تو اس کے بعد پھر آپ اس فیلڈ میں قدم رکھتے ہیں. اور یہ بھی ایکسیڈنٹلی ہوا میرا. ایسا ہی ہے. اور جس طرح انہوں نے نام لیے بہت بڑے بڑے, اللہ کا شکر ہے کہ ان کے ساتھ بھی کام کرنے کا اتفاق ہوا ہے, اور میں نے سیکھا ہی یہیں سے ہے. ایسا ہی ہے. اور اس وقت اتنے پرائیویٹ چینلز نہیں تھے, کم تھے قدرن. 2 تھے, اس کا نام اب ظاہر میں نہیں لے سکتی. ٹھیک. تو یہیں سے سب کچھ ہوتا تھا. ایک ایک تلفظ ٹھیک کرنا, ایک ایک جملے کی ادائیگی بتانا, اور بڑے پیار محبت کے ساتھ. ایسا ہی ہے. اور جتنی میں نے یہاں پر دیکھا ہے نا کہ سینس آف رسپانسبلٹی تھی اس وقت سب کو, ٹرو, وہ اب نہیں ہے. سب کو اپنے کام کا پتہ ہوتا تھا, اپنے ایریا کا پتہ ہوتا تھا, اس میں کوئی دخل بھی نہیں دیتا تھا, اور آپ کی پوری رسپانسبلٹی ہوتی. اور دوسروں کے ڈائلاگز بھی یاد ہوتے تھے. اتنی CRDs ہوا کرتی تھیں کہ 5-5 پہلے جو آفیسز میں ہوتی تھیں, اس کے بعد پھر یہاں آ کے جو DR اور CR ہوتی تھی, اس کے بعد کوئی چیز بچتی نہیں تھی کہ آپ کو کوئی لفظ بھی بھول جائے. ایسا ہی ہے. اور انجم صاحب, ہم آپ کو دیکھتے ہیں, اینڈ دین ڈو یو فیل دیٹ واز دا رائٹ ٹائم جب آپ نے ٹرانزیشن کی؟ اینڈ اوبویسلی اس سے پہلے آپ ایک بڑے معتبر اور ایک ایسے پروفیشن میں تھے, اس کا ایک اپنا ڈیکورم تھا, ادھر سے آپ نے وہ ڈسپلن سیکھا ماشاءاللہ سے, اور وہ چیز آپ نے کیری آن کی جب وین یو جوائن میڈیا. جی بالکل. آئی تھنک وہی بات ہے, ہر چیز کا اپنا ایک وقت ہوتا ہے, اور آئی تھنک وہ صحیح وقت تھا. آئی تھنک اس سے تھوڑا سا اور منٹ لیٹ ہوتا تو لاٹھی آ جاتی ہاتھ میں, پھر مشکل تھا نا. ابھی بھی گٹے گوٹے ویسے ہل جاتے ہیں اس عمر میں آ کے. لیکن یہ کہ آئی تھنک بالکل, آئی تھنک دیٹ واز اے رائٹ ٹائم ٹو لیو. لیکن جیسے آپ نے ذکر کیا, جو تھوڑا بہت ڈسپلن میرے میں ہے, وہ یقیناً میں نے اپنے پاسٹ پروفیشن سے سیکھا. فوج سے بہتر پروفیشن نہیں ہے, اور جو وہ سکھاتے ہیں, جس طرح ہوتا ہے نا ماں بچپن میں سکھاتی ہے تو وہ بچے کے ذہن میں رہتا ہے, ایسا ہی ہے. اسی طرح جو فوج آپ کو سکھاتی ہے وہ چیزیں آپ میں رہتی ہیں. ڈسپلن, ٹائم. آج میں تھوڑا سا لیٹ ہو رہا تھا, میری جان نکلی ہوئی تھی, ایسا ہی ہے. اور وحید کی مجھے کال آئی, اس سے کہا سر آج کس طرح تسی لیٹ ہو گئے. تو یو نو وہ چیزیں ہیں جو آپ کو انکلکیٹ کر دی جاتی ہیں, اور وہ زندگی کے آپ کے ہر معاملات میں آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں. یو نو کہ آپ نے فگر آؤٹ کیسے چیزوں کو کرنا, اور آپ نے تو یو آر سچ اے رسپانسبل فادر ایز ویل. جس طریقے سے آپ اپنے بچوں کی بھی پرورش کریں, تو بچوں کی تربیت میں آپ کا بھی ایک بڑا پازیٹیو ہاتھ ہے. جی مجھے لگتا ہے کہ ہے, آئی ہوپ ان کو بھی لگتا ہو, لیکن یہ نہیں لگتا ہے نہیں, ایبسلیوٹلی. آئی تھنک بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ جو چیز آپ خود فالو کر رہے ہوتے ہیں, پھر وہی آگے آپ سکھاتے ہیں اپنی اولاد کو,
اپنے جونیئرس کو, مطلب ایون میری بیگم بلکہ ہمیشہ مجھے کہہ رہی ہوتی کہ آپ نے لیکچر ضرور کسی کو دینا ہوتا ہے, ویٹرز کو جا کے آپ لیکچرز دے رہے ہوتے ہیں, اسٹاف کو آپ نے لیکچر ضرور دینا ہوتا ہے. تو میں کہتا ہوں میں کیا کروں, آئی کانٹ ہیلپ اٹ, کیونکہ مجھے نا وہ دماغ میں وہ فطور آ جاتا ہے اور مجھے ہوتا ہے کہ نہیں میں نے پاس کرنا ہے, میں نے بتانا ہے اس کو یہ وائے کیوں. ایک بار پچھلے اب میں بتا رہی ہوں لائیو, ڈاکٹر صاحب ایک دفعہ یہ آئے شو کے اندر تو میرا ایک بال یہاں سے خراب ہوا, مطلب لائیو شو بھی خراب ہو سکتا ہے, یہ بار بار نا کرے. میں نے کہا کیا پیچھے کیا ہے بھائی, کوئی مکھی ہے کیا ہے, مچھر ہے. پروگرام میں بریک جب آئی ان کا آپ کا نا بال یہاں سے خراب ہے, صحیح پرفیکشنسٹ ہوتے ہیں نا. اور میں نے تب ریلائز, میں نے کہا آپ پاس ہو گئے, آپ میری لسٹ میں سر فہرست آ چکے ہوئے, نو یو مائی بیسٹ فرینڈ ناؤ. بٹ یہ بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ ہر کسی کو ساتھ لے کر چلیں. میں آپ کی بھی ہم بات کرتے ہیں, آپ سنگنگ میں دیکھتے ہیں ہر جانرا, یہ بڑا چیلنجنگ ہوتا ہے کسی سنگر کے لیے. آپ کو شوق ہے کہ ہر جانرا کو ایکسپلور کیا جائے؟ بالکل, میں سمجھتی ہوں کہ ایک آرٹسٹ کو یا سنگر کو ورسٹائل ہونا چاہیے, بیکاز آڈینس جو ہے وہ ڈفرینٹ طرح کے سانگز آپ سے سنتی ہے, اور جب آپ ورسٹیلٹی کو لے کے چلتے ہیں تو یہ لانگ لاسٹنگ جاتا ہے. اور جیسے ابھی ڈاکٹر سے ریلیٹڈ بات ہو رہی تھی, میڈیکل فیلڈ سے ریلیٹڈ بات ہو رہی تھی, تو میری بھی فیملی میں سارے ڈاکٹرز ہی ہیں. اوکے, اور میرا نہیں بنی ڈاکٹر میرا بڑا, ہاں سیم یہی والی بات ہے. اور میری طرح تو میرے تو گریڈز مت پوچھنا, آپ اپنے بتانا چاہیں. نہیں, میں بڑی پڑھاکو بچی تھی, میرے بھی نہیں, اور فیملی میں اس طرف کوئی آیا ہی نہیں تھا. تو یہ بائی چانس بس ایک آڈیشنز ٹی وی پہ میں نے دیکھی اور بس ٹرائی کیا, اور آئی واز سلیکٹڈ ان دیٹ آڈیشن اینڈ فار دیٹ پروگرام. سو ادھر سے کنٹینیو ہوا سارا سلسلہ. ایکسلنٹ, اینڈ دیر واز نو لکنگ بیک. مجھے پلیز ٹائم کا بتائیے گا, ان کی پرفارمنس کی طرف بڑھنا ہے یا ہم ڈاکٹر صاحب سے بھی گفتگو؟ اوکے ڈاکٹر صاحب, نا ہم چونکہ پھر ہم نے ان کی پرفارمنس کی طرف, بہت سارے سر واقعات ہیں, میں لائیو ہی کہہ رہی ہوں, ہم سوالات کریں گے تاکہ مختصر بات ہو سکے. وی کین کور اے لاٹ. اندھیرا اجالا 1985 پی ٹی وی لاہور سینٹر میں پہلی ایپیسوڈ آپ نے کی, کس سے ملاقات ہوئی؟ اچھا, آئی ٹیل یو سمتھنگ. میں آپ کو چھوڑیں, وہ تو بہت لمبی بات ہے. اینی وے, یہاں سے انٹر ہم ہوئے اور وہ اسکرپٹ دیا گیا, اور وہ سارا ڈار صاحب کے کمرے میں ہوتا تھا, وہ آگے موڑ کر کارنر پہ ہی تھا. ٹھیک ہے. تو عرفان اور جمیل دونوں سیٹ پر موجود تھے. تو مجھے انہوں نے کہا کہ مجھے عرفان, اینڈ دس واز ویری انٹرسٹنگ, میرا پہلا سین تھا, پہلی دفعہ کیمرے کے سامنے آ رہا تھا, ان کا ریئیکشن دینا ہی. میں کہا وہ کیا ہوتا ہے, مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے وہ ریئیکشن کیا ہوتا ہے. اچھا, وہ استاد یو نو ہمارے گرو تھے, وہ ان کے ہاتھ میں ایک ڈنڈا ہوتا تھا, تھانے کا سیٹ تھا. اللہ, تو اچھا وہ مجھے پکڑا جاتا ہے, ہمارے گینگ ہم رن کر رہے ہوتے ہیں جو پرس چھینتا ہے اور وہ اس طرح کے اچھے کام کرتا ہے. تو وہ مجھے کہنے لگے, یار بس کچھ نہیں, میں تینوں ایویں ڈنڈا ایتھے مارا گا تھوڑا جہا, تو بس تو ذرا ریئیکٹ کر دیں. میں کہا جی ٹھیک ہے, نو پرابلم. تو یہیں وہ تقریباً اسی کارنر میں وہ سیٹ لگا ہوا تھا. تو جمیل صاحب, فخری صاحب بیٹھے ہوئے تھے, اور عرفان بھی وہیں تھے, اور باقی وہ لوگ بھی تھے. اب مجھے نہیں پتہ لگا وہ کب ہوا اور وہ کیسے ہوا. ہی ٹوک ہز, وہ ڈنڈا اتنا بڑا تھا, اینڈ ہی لٹرلی ہٹ می, ٹھا کر کے انہوں نے. اچھا, میں اب حیران ہو کر میں ہوا کیا ہے یہ, میں اب ان کو دیکھ رہا ہوں, یار ابھی 5 سیکنڈ پہلے ہی جسٹ سیڈ کہ میں تو صرف آرام آ رہا گا, اینڈ یہ, اور مجھے اٹ ریئلی ہرٹ. ہاں, درد ہوئی. اچھا, وہ لیکن وہ جو مومنٹ ہوتی ہے نا ایکٹنگ میں نا, وہ مومنٹس ہوتی ہیں جو آپ کیپچر کرتے ہیں. تو وہ جو اوپر بیٹھے ہوتے ہیں وہ تو وہی انہی مومنٹس کو وہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. تو دیٹ مومنٹ واز کیپچرڈ اینڈ دیٹ واز دا بگننگ. سو اندھیرا اجالا کی نہیں, اس وقت پی ٹی وی کا یہی ہوتا تھا کہ وہ مومنٹس کیپچر کر کے ایک اتنا خوبصورت وہ بناتے تھے چیز کو کہ دین پھر وہ, میں اب کہنا نہیں چاہتا ہوں کیونکہ وہ اس میں کچھ قریبی ملک کے کئی شہر جو ہوتے تھے وہاں ٹریفک کھڑی ہوتی تھی. ٹرو. آپ کا جو وہ محبوب جس میں تھے, محبوب عالم, وارث میں ہمارے ہمسایہ ملک کے ایک شہر میں, پنجاب کے ڈیپ پنجاب میں جا کر بھی ٹریفک رک جاتی تھی اس پروگرام کو دیکھنے کے لیے. ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. سو وہ یہ ہوتا تھا کہ وہ مومنٹس کیپچر کرتے تھے, اور وہ مومنٹس دینے والے بھی ہوتے تھے, اور ایک بڑا میوچل اس وقت ماحول ہوتا تھا. سو وہ دیٹس ہاؤ اٹ آل اسٹارٹڈ. سر تو پھر آپ تو رات, وہ جب ایپیسوڈ آن ایئر ہوئی ہوگی, آپ تو راتوں رات علامہ اقبال میں, وہ تو کچھ اور لیول ہو گیا ہوگا آپ کا. تو سموسے فری ہوئے سب بتائیں نا. ڈنڈے کا کچھ تو ریوارڈ ملنا چاہیے. ہوا یہ کہ میری نانی اللہ جنت نصیب کرے وہ زندہ تھی, تو اگلے دن انہوں نے ابو کو فون کر کے کہا کہ مقبول شاہ یہ انہوں مارنا ہی تھی, آپ مار لینا تھی, انہوں ٹی وی جا کے کیوں مر گئے. مطلب ان سے زیادہ ڈنڈا مشہور ہو گیا. وہ آئی ریئلی ٹیل یو کہ وہ اتنا, مطلب ایک سڈنلی وہ لرننگ گراف ایسے اوپر گیا,
اور خیر اس کے بعد بھی ہر دفعہ ہی سیکھا کرتے تھے. بٹ یو بیکیم پاپولر اوور نائٹ. آپ کو لگتا ہے کہ ایک دم سے, بتائیے نا وہ. میں آپ کو بتاؤں کہ الحمدللہ میں اپنے منہ سے تو کچھ بھی نہیں کہہ سکتا ہوں, بٹ یہ ہے کہ جتنا میں کر سکتا تھا, بیکاز میں پڑھتا بھی تھا اور وچ واز میری پرائمری رسپانسبلٹی تو وہی تھی. مجھے پیرنٹس نے کبھی نہیں روکا تھا, نہ انہوں نے کبھی کہا تھا کہ یہ نہ کرو, لیکن وہ یہ بھی نہیں کہتے تھے کہ یہ کرو. ٹھیک ہے. سو مجھے بیلنس خود ہی کرنا ہوتا تھا اس کو. سو یہ ہوتا تھا کہ جب امتحان وغیرہ آتے تھے میں چھوڑ دیتا تھا. میری والدہ اللہ جنصیب کرے وہ کہتی تھیں کہ تو تو بس الٹی کرنا ہے جا کے. میں کہ کیا مطلب ہے الٹی کرنے کا؟ اگر تم یاد کرتے ہو, پڑھتے ہو, جا کر امتحان دے دیتے ہو اور تم پاس کر جاتے ہو. لیکن یہ تھا کہ اس کو بیلنس کر کے چلتے تھے, اینڈ یو نو دیٹ واز ہاؤ وی مینیجڈ اٹ. یو مینیجڈ اٹ, اینڈ آپ اس گولڈن ایرا میں آئے کہ جب کین آئی جسٹ سے سم تھنگ؟ پلیز. ٹاکنگ آف ماڈلنگ آپ بات کر رہی تھی. سر آپ نے بھی کی ماڈلنگ؟ آفرز تو آئی ہوں گی. 1987 میں اب نام کمرشل ریزنز کی وجہ سے نہیں لے سکتا ہوں, پاکستان کا جو سب سے وائڈسٹ یوزڈ ڈٹرجنٹ ہے, میں اس کا لیڈ مین ماڈل تھا ود ون آف دا لیڈ فیمیل ماڈل فرام کراچی. ویری گڈ. کتنے خوش ہو رہے ہیں فیمیل ماڈل کے نام پہ. سر ماڈل کون تھی یہ بتائیں. تالیاں. کیسے دیکھا بات کاٹ کے کہا فیمیل لیڈنگ ماڈل. جو مسکراہٹ آئی ہے ان کے چہرے پہ, واہ. سر کون تھی فیمیل ماڈل؟ چھوڑ دیں باقی چیزیں. سر وہ یو نو اس وقت ایک اور ٹیلی ویژن چینل ہوتا تھا STN, اب میرا خیال وہ اس پر کرتی تھیں, شی واز این وہ اناؤنسمنٹس کرتی تھیں, اینڈ پھر نیوز کے بھی وہ گئیں اور پھر اینکر بھی رہیں وہ. اینڈ دین شی جوائنڈ آور نیشنل ایئر لائنز. اوکے. I don't know where she is now. I haven't met her for the last. سر پتہ کرائیں کدھر ہیں؟ اب نام لیں گے تو پتہ چلے گا. شبنم رضوی. میں نام لکھ لیتی ہوں, میں آپ کو بھی پروگرام کے بعد. شبنم رضوی was an icon and such a talented and she was, you know, she didn't look Pakistani, you know. Yes, I remember, I know. Shabnam Rizvi was, I can only say that she was a person that you could not forget. I'm sure. I'm being very modest, but she was something you could not forget. بالکل صحیح. اور وہ اللہ کا شکر ہے وہ بہت سارا سال سڑکوں پر, اخباروں میں, ہر جگہ پر وہ آتا رہا. تالیاں. ویری گڈ. سر میں Thank you very much. I am flattered. I tell you, I could have done it. میں اس سے زیادہ بھی کر سکتا تھا, مگر پھر وہ پڑھائی آڑے آ جاتی. ایسا ہی. سر یہ جو آپ یہاں پہ فل اسٹاپ بات کو لگاتے ہوئے, میں آپ کی بیگم سے ضرور بات کرنا چاہوں گی بریک میں. آپ جذباتی ہو رہے ہیں کافی یہ واقعہ بتاتے ہوئے. خواتین کے ساتھ بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. یہی خوبصورتی ہے اس زندگی کی کہ آج میں جینا سیکھیے. ان کے ساتھ اس لیے بھی ایک کمفرٹ لیول ہے بیکاز آف مائی فادر. ان کا اور میرے والد صاحب کا ایک ایسا خوبصورت رشتہ ہے. سو آئی ٹیک دا لیوریج کہ میں ان سے یہ سر آئی ہیو دا پرمیشن بٹ ڈن ہے ڈن ہے. تھینک یو. دیر مہربانی. خواتین حضرات, ان کی پرفارمنس بہت ساری کلیپ میں آ جائیے گا. جی خواتین نوزاد, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویکینڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں. اور بریک میں ہم فریز نہیں ہو جاتے ہیں. بریک میں بھی ایسی گفتگو ہو رہی ہوتی ہے جس کا BTS آپ PTV ہوم کے آفیشیل فیس بک اور انسٹا پیج پہ دیکھ رہے ہیں. وی ہیو ود اس نان ادر دین ڈاکٹر نعمان شاہ. میں ڈاکٹر صاحب کو کہہ رہی تھی, انہوں نے کہا کہ آپ میری کیفیت کو نہیں جان سکتے, وچ آئی ٹوٹلی اگری کہ 25 سال بعد کوئی ایک شخص دوبارہ سے اسٹوڈیو میں قدم رکھے تو وہ فیلنگ جو ہے وہ کچھ اور ہوتی ہے. مریم شفیع صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, اورنگزیب صاحب بھی موجود ہیں. اینڈ واٹ اے لولی پرفارمنس. ایک کلیپ ہو جائے اتنی اچھی. جوس پکڑا دیا ہاتھ میں اور آپ کلیپ کیسے کریں؟ روحانی طور پہ کلیپ, روحانی کلیپنگ ہم کریں گے. اچھا آپ دونوں نے اکٹھے بھی تو ایک برانڈ پروجیکٹ کیا تھا. بہت انٹرسٹنگ, بہت ہی انٹرسٹنگ, بہت ہی انٹرسٹنگ. اور وہ میں کہتی ہوں کہ یہ سنائے تو زیادہ بہتر ہوگا, بیچ میں بتاتی رہوں گی کیونکہ اس میں ایک لیسن بھی ہے فار دی ینگر جنریشن. اوکے اوکے. سو ایک برانڈ کے لیے ہم لوگ شوٹ اکٹھے کر رہے تھے. مجھے نہیں اس وقت پتا تھا, میری پہلی ملاقات ان سے اس پہ ہوئی. ٹھیک. میں گیا, ہم ویٹ کریں, پتہ لگا کہ جی وہ جو وہ ہے جہاں پہ آپ تھیں, وہ شالیمار گارڈنز میں اس کا نہیں, وہ شوٹ تھا. جگہ وہ واٹس دیٹ کالڈ, ہاں دیٹ از ٹھیک ہے چلیں جو بھی جہاں پہ جگہ جہاں پہ سٹارز کو بٹھایا جاتا ہے وہ ویگن سی ایک ہوتی ہے. تو وینٹی میں تھی, دیکھا پینڈو لوگ. اچھا تو وہاں پہ پتہ لگا جی وہاں کو پھڈا ہو رہا ہے. اچھا شام ہو گیا, میں انتظار کر رہا ہوں. یہ ایکچولی وہاں پہ جو اس برانڈ کے لیے جو مین ایک خاتون کو بلایا ہوا تھا اور جو بندہ تھا وہ وینٹی میں بیٹھے ہوئے تھے. میں اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں. ایک فیملی دکھائی ہوئی تھی
हस्बैंड एंड वाइफ और फिर आगे मतलब वो फैमिली थी। ठीक है। तो जो हमारा ये कॉन्सेप्ट एक जो है ना गलत कि जो एक एज में यंगर है तो वो उसको सारी अटेंशन मिलनी चाहिए, स्टार। दैट वाज रॉन्ग। वो कराची से उनको बुलाया हुआ था, ठीक है, तो वो उनके हस्बैंड और एक उनकी मैनेजर, उनकी मैनेजर, ठीक है, वो इकट्ठे उस वैनिटी में थी। तो उनको प्रोटोकॉल मिल रही नहीं थी? नहीं कुछ नहीं मिल रहा था, वो मेकअप हो रहा था। मैं जाके वैनिटी में बैठी तो मैं इंतजार कर रही कि मेरा मेकअप नहीं स्टार्ट हो रहा, क्योंकि मैंने अगले दिन शूट पे जाना था सियालकोट। ठीक है। तो मैंने टाइम अपना किया हुआ था उनके साथ, हो नहीं रहा। हमारे जिनका वो ब्रांड था उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि आप तैयार हो गई हैं? मैंने कहा नहीं, अभी तक तो मुझे किसी ने नहीं मेकअप शुरू किया मेरा। तो ही वॉज क्वाइट अपसेट कि बड़ी देर हो गई। अच्छा, इनकी मैनेजर कभी आ रही है, कभी जा रही है, कभी आ रही है, कभी जा रही है। फिर ये जो हमारी वो मेन लीड थी वो भी उतर गई, उनके हस्बैंड भी उतरे वैनिटी से। बहुत मशहूर नाम है, नहीं लेंगे। मैं बाद में पूछूंगी, अभी अच्छा, आहिस्ता से वो बताना। नमाज का टाइम हो गया मगरिब का, उनकी मैनेजर अंदर आई तो मैंने कहा बेटा आपने अगर दोबारा नहीं आना तो मैं यहाँ बैठ के नमाज पढ़ने लगी हूँ। उसने बहुत ही रूड जवाब दिया एंड शी वेंट। ठीक है, उसके बाद होती रही चीज़ें होती रही। फिर वो जो हमारे जिनका ब्रांड था वो खुद मेरे पास आए एंड ही टोल्ड मी द स्टोरी। बाकी और आप वो करें। बेसिकली वो जो मैनेजर थी और वो कह रही थी कि जी इनको कहें कि ये बाहर जाएं, शी शुड नॉट बी हेयर इन द वैनिटी। अच्छा। सिर्फ वो उन दो के लिए वैनिटी है, वाई इज शी देयर। अच्छा। उस पे वो और फिर दूसरा उनका और भी इश्यूज उनके थे। अच्छा, तो जो ओनर थे ऑफ द ब्रांड उन्होंने उनको एक मोटी सी गाली दी, बड़ा दिल कर रहा है मैं रिपीट करूं लेकिन नहीं कर नहीं, रहा। ऑब्वियसली हम नेशनल नहीं कर टेलीविजन रहा, पे नहीं कर रहा, करेंगे, नहीं कर हाँ। रहा। लेकिन और उन्होंने कहा कि जी आपने जाना है, आप निकले मेरे सेट से फौरन, ये तो यहीं रहेंगी, आप अभी 2 सेकंड में यहाँ से निकले। उन दोनों को देवर किक्ड आउट। बिल्कुल। और ये देखें ख़वातीन हज़रात, डॉक्टर साहब आपने जिस दौर में आगाज़ किया सारे अपने होते थे, कोई कंपटीशन नहीं था कि मोहम्मद कवी खान साहब एक इतना बड़ा नाम, जमील फ़खरी साहब, इरफान खूसट साहब, एंड सर यू वन ऑफ दोज लकी पीपल कि मुस्तफ़ा कुरैशी साहब ने भी 2 ही ड्रामे अपनी पूरी ज़िंदगी में किए पीटीवी के लिए, उसमें भी आपने उनके साथ काम किया। आई टेल यू कि कुरैशी साहब के साथ काम करना तो खैर वैसे ही एक बहुत बड़ा ऑनर और एक बहुत बड़ा यूनिक सा एक्सपीरियंस था। और जो सबसे ज़्यादा चीज़ मैंने उनकी नोट की कि वो कितना इतना बड़ा आदमी था वो, कि मतलब बड़ी स्क्रीन से जो कि इस कमरे के साइज़ की होती है, उससे उन्होंने अपने आप को डाउन साइज़ किया और अडेप्ट किया टू पीटीवी। मतलब हमारी स्क्रीन तो टेलीविज़न की छोटी रही है, तो अब बड़े बड़े टीवी आए हैं। जब मैंने सबसे पहला टीवी मेरे वालिद साहब ने ख़रीदा था तो उसकी चैनल वो डायल से मुड़ा करते थे। ऐसा ही है, बिल्कुल ठीक। तो वो जिस तरह से उन्होंने अडेप्ट किया और फिर उनके साथ इंटरेक्शन होता था और जब हम टेक कराते थे, सीन होता था, वो एक आई डोंट नो वो, बट ही यूज्ड टू गो इन सम काइंड ऑफ अ ट्रांस। और वो जो चीज़ बोल रहे होते थे, यू कुड रियली फील इट इन हिम। और ये चीज़ मैंने बहुत एक्यूटली महसूस की रानी साहबा में भी। रानी बेगम के साथ रानी बेगम ख्वाहिश ड्रामा उन्होंने सीरियल। भी एक ही किया ड्रामा, सैयद का था वो, असगर का, और इट वाज अ वंडरफुली रिटन प्ले। और वो रानी वाज अरे ऑसम। It वो was. तो अल्लाह उनको करवट करवट जना नसीब करे। आमीन सुबह। शी वाज जस्ट ब्रिलियंट, यू नो। और सर ख्वाहिश ड्रामा सीरियल में वो प्ले जिन ने ऐसा हो नहीं सकता ना देखो, वो तो 4-4 पेजेस के सफ़ात पे मबनी पूरे डायलॉग्स होते थे और पूरा सीन होता था जो वो बोला करती थी, जो उनके सीन्स थे ज़्यादातर। मुझे उनकी सबसे ज़्यादा चीज़ जो मैंने उनसे सीखी और जो बहुत नोट की, कभी मैं इस्तेमाल नहीं कर सका, वो सडनली फ्लो में बोलते बोलते एकदम चुप कर जाती थी, एंड देन शी वुड लुक एट द कैमरा विद अ सर्टेन एक्सप्रेशन एंड देन कैरी ऑन फ्रॉम देयर। और वो आपको लगता था कि ये एक ही कॉन्टिन्यूटी है, अरे जो ना उनको सिखाई जाती थी ना उनको कोई बताता था, और वो खुद क्रिएट करती थी। पता नहीं पहले से वो सोच कर आती थी या ऑन स्पॉट करती थी, बट देयर यूज्ड टू बी अ फ्लो, a stop, and then suddenly she would shoot into the next line. उनके ऑरा के बारे में सब पहली बार जब उनको देखा ना, ऑब्वियसली आपने तो फिल्म्स में काम नहीं किया, मेडिकल स्टूडेंट टीवी पे काम करते हुए स्टेज भी किया, शायद एक किया ड्रामा जैसे, या शायद नदीम साहब के साथ एसोसिएटेड रहे, वो भी हम बात शायद करेंगे। साहब तो खैर, हाँ वो तो सर, लेकिन उनके ऑरा के बारे में पहली बार जब रानी जी को देखा तो रानी जी was a very very simple person. अच्छा, ये जितने भी लोग थे ना, they were all very simple and down to the earth. हम उनसे ओवर ऑड हो जाते थे, विच वॉज ऑब्वियस, यू नो, क्योंकि वो इतना बड़ा नाम पाकिस्तान का और मेरे जैसा आदमी, यू नो, नथिंग। तो बट दे देमसेल्व्स, वो खामोश बहुत रहती थी, शी वुड हार्डली टॉक अननेसेसरीली, लेकिन ये नहीं कि वो एरोगेंट होती, बिल्कुल ठीक, नॉट एट ऑल। शी वॉज अ वेरी वेरी हेल्पफुल, वेरी काइंड, वेरी स्वीट, एंड शी वॉज फुल ऑफ टैलेंट। हाँ,
اور وہ میرا خیال ہے جب ان کو وہ اسکرپٹ دیتے تھے آئی تھنک دا ہول پلے واز ان ہر مائنڈ. ٹرو. اور وہ اس میں سے وہ ایک یہ بھی میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, وہ اس زمانے میں ایک یہ بھی چیز ہوتی تھی کہ وہ پورے اسکرپٹ کو, پورے ڈرامے کی 13 قسطوں کو شاید وہ ویژولائز کرتے تھے, اس قسط ایک نکالتے تھے اور اس کو یہاں آ کر ریکارڈ کراتے تھے. سو ان کو پورے سینیریو کا بھی پتہ ہوتا تھا اور اپنے اس سیگمنٹ کا بھی پتہ ہوتا تھا. بالکل, یعنی اتنی ریہرسلز یہ ہوا کرتی ایڈوانٹیج آج کل نہیں ہے نا, ہاں, کیونکہ آج کل ہمیں پورے وہ اسکرپٹ کا پتہ ہی نہیں ہوتا, ہمیں تو پیج بائی پیج ملتا ہے یا اتنا سین بائی سین اور ملتا سر آپ کے تو وقت کے کیمراز کیا کمال یہ, بلکہ پی ٹی وی لاہور سینٹر میں جو آپ انٹرنس پہ جو ایک ہم نے بڑا خوبصورت سا میوزیم بنایا اس میں بھی کیمرہ لگے ہوئے ہیں, اور وہ والا سارا ٹیکنیکل اکوپمنٹ, اف یو ناٹ سین اٹ ابھی آپ کو میں دکھاؤں گی بھی. سر مصطفیٰ قریشی صاحب کی, اب مصطفیٰ قریشی صاحب لارجر دین لائف پنجابی سنیما میں, سلطان راہی صاحب اور مصطفیٰ قریشی صاحب, ان دو کے بغیر تو پیرنگ نامکمل ہوتی تھی. آپ نے پہلی ملاقات آپ کو یاد ہے وہ بتائیے. وہ ایکٹنگ تو کرتے ہی نہیں تھے. ہی واز اے پرسن ہو واز مصطفیٰ قریشی آن اینڈ آف سیٹ. اور وہ ٹھیک ہے کریکٹر تو آبویسلی وہ کرتے ہی تھے جو اس کریکٹر کی جو ریکوائرمنٹ ہوتی تھی, لیکن ان کا جو انداز تھا اور ان کا ایون ان کا ہاتھ اٹھا کر ایسے بات کرنا وہ نارملی بھی وہی ہوتا تھا. سو ہی واز اے بورن ایکٹر. وہ تو اللہ تعالیٰ نے کچھ چند لوگ جیسے بہت بڑے بڑے نام آ رہے ہیں کہ آپ یہاں پر معلوم دوسرے ملک کے بھی آ رہے ہیں, وہ شاید اللہ انہی کاموں کے لیے پیدا کرتا ہے. آئی اگری, آئی ٹوٹلی اگری. یہی کاموں کے لیے لوگوں نے, اللہ تعالیٰ نے ان خاص لوگوں کو, جیسے ہم میڈم کی بھی ابھی بات کریں گے, شہنشاہ غزل کی بات کیے بغیر استاد نصرت فتح علی, کیا کیا ریڈیو پاکستان اور پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے ساتھ ایسے انسٹیٹیوٹس منسلک ہیں. اور ان سب آپ نے سنیما جا کے فلمز, مولا جٹ کی اگر ہم بات کریں, اب یہ ایک ایسا شاخ, ابھی تو جو بلال نے بنائی وہ تو ہے ہی ہے, لیکن جو اوریجنل ہے. جی بالکل, اس وقت کا ویسے بھی سنیما کا اپنا ایک اورا ہوتا تھا. وہ شیشے کی بوتلیں ہوتی تھیں, ٹرن ہوتی تھیں, پھر بریک میں سموسے آتے تھے, چپس آتے تھے, آپ بیٹھتے تھے سنیما میں تو کھچا کچ بھرا ہوا ہوتا تھا. ایسا ہی ہے. اور تو یا مولا جٹ اس وقت کا تو آئی اسٹل ریمبر, میں چھوٹا سا تھا, اور لیکن یہ کہ مجھے ابھی بھی لگتا ہے کہ میں وہ چھوٹا بن جاتا ہوں, اور سنیما کا جو وہ اورا اور وہ جو فیل ہوتی تھی نا, مزہ آتا. ایسا ہی ہے مریم جی, جو فلم ہوتی ہے نا اٹ از لارجر دین لائف. پلیز کے لیے تو بے شمار کام آپ نے کیا, کبھی یہ بھی خواہش ہوئی کہ ریگولر بیسس پہ, اور میڈم آپ نے جب آغاز کیا فلمز بن رہی تھیں. جی جی بالکل, بہت بنتی بن رہی تھی, اور کوالٹی فلمز بھی بن رہی تھیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ زوال آیا تھا, وہ تو آپ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں. وہ بعد میں آیا تھا. جی, اس میں آپ پوچھنا کیا چاہ رہی ہیں؟ میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ فلمز کیوں نہیں زیادہ پرسیو کی آپ نے. جی میں نے اس لیے نہیں کی کہ ایک تو آپ کو شاید میں نے پہلے بھی بتایا ہوا ہے کہ میں صرف ٹی وی نہیں کرتی تھی, آئی واز این ایجوکیشنسٹ آلسو اینڈ سوشل ورکر آلسو, اور گھر کے علاوہ. تو اس لیے میں کام وہی اتنا ہی کرنا چاہتی تھی جتنا میں بہتر طریقے سے کر سکوں. اور موویز کرنے کا ایک اور یہ بھی تھا کہ میں اپنے آپ کو ادھر ہی کنٹین کرنا چاہتی تھی. ٹھیک. اس زمانے میں جس طرح انہوں نے بتایا کہ آپ کے وہ پھر وہ اخباروں میں چھپتے تھے, پان کی دکان پہ لٹک رہے ہوتے تھے, پوسٹرز ہوتے تھے بڑے بڑے, وہ بس وہ مجھے ایکسیپٹیبل نہیں تھا. تو آپ کی خواہش بھی نہیں ہوئی کہ اس طرح؟ مجھے بہت لوگوں نے اپروچ کیا, ایسا, ہاں وہی میں بہت لوگوں نے اپروچ کیا, لیکن میں نے پولائٹلی ہمیشہ منع کر دیا کہ ٹائم نہیں ہے, کچھ ہے, کیونکہ میں کرنا نہیں چاہ رہی. بالکل ٹھیک, جہاں جس چیز میں دل لگے اس کو ہی پیشن بنا کے کام کرنا چاہیے. جس طرح سنگنگ کو ہم دیکھتے ہیں نا, پی ٹی وی کے لیے بے شمار آپ نے کام کیا, پی ٹی وی کے لیے جو کام کیا آپ نے اس کو بیان کرتے ہوئے. پی ٹی وی تو جیسے سب کہہ رہے ہیں اپنے اپنے ایکسپیرینسز کے بتا رہے ہیں, میں پی ٹی وی لو ہے بیسیکلی. پی ٹی وی مطلب میرے فادر نے جو ڈراماز بتائے ہیں, اور ہم نے بھی وہ ڈراماز ہمیں دکھائے گئے ہیں کہ یہ دیکھو اور ان سے کچھ سیکھو. اور بیسیکلی جو سنگرز کی اگر ہم بات کریں, سارے پی ٹی وی سے ہی آئے ہیں اور پی ٹی وی نے ہی ڈسکور کیے ہیں. تو ان کے بارے میں کہنا, مطلب میں بہت چھوٹی ہوں اس چیز کے لیے, اور ان کو سیکھ کے, ان کو سن کے ہی میں اتنا گا سکتی ہوں. یہ آپ کی عاجزی اور انکساری اور اچھی تربیت ہے. جیتی رہیے, خوش رہیے. سب فلمز میں ڈاکٹر صاحب یہ ہو نہیں سکتا نا, یو سچ اے ہینڈسم مین. یہ میں I'm flattered. You should be ماشاءاللہ ماشاءاللہ. I'm sure you all فلمز کی تو آفر آج ان کو ملتے ساتھ ہی میں نے کہا ماشاءاللہ, میں نے کہا فلمز کی آئی ہوں گی آفر, ایسا ہونا. اندھیرا اجالا میں عرفان صاحب نے ایک فلم بنائی تھی جس کا نام تھا ڈائریکٹ حوالدار, اور وہ فلم بھی بہت سپر ہٹ گئی تھی. بالکل ایسا ہی ہے. سو میں اس وقت فائنل ایئر میں تھا, اور میرا امتحان کو 2-3 مہینے بعد عرفان کالڈ می اینڈ ہی سیڈ, نعمان یار یہ سیٹ میں میں تیرے کو کرانا ہے. اچھا.
एंड आई वाज जस्ट अप इन द एयर. मैंने कहा यार ये तो वंस इन अ लाइफ टाइम चीज़ है. और वो बिल्कुल रेडी हो गया, सब कुछ हो गया. मैं घर गया एंड आई टोल्ड माय फादर. मैंने कहा वो मुझे इस तरह, अब वो बड़ी वालदैन की जो होती है नज़र बड़ी दूर की होती है. उन्होंने अच्छा अगर वो मुझे डायरेक्टली नो कहते तो प्रॉब्ली मैंने रेबेलियस होना था और मैंने कहना था कि नहीं जी मैं तो करनी है ज़रूर. उन्होंने मुझे कहा कि यार तुम ऐसा करो, तुम ये फिल्म ज़रूर करना, मैं मना नहीं करता हूँ, लेकिन तुम पहले इम्तिहान दे लो, उसका डेट्स उनके इरफान साहब के साथ सेट कर लो और इम्तिहान के बाद दे देना. ओके. मैं उनकी बातों में आ गया. आई मिस द मूवी बट आई पास माई एग्जाम. सो वो फिल्म में आना तो वाज, आई डोंट थिंक इट वुड हैव बीन अ प्रॉब्लम, बल्कि मुझे आई हैव द प्रिविलेज ऑफ वर्किंग विद उस्मान पीरज़ादा कि एक बहुत उन्होंने अच्छी फिल्म बनाई थी जिसमें तलत हुसैन साहब भी थे. और तलत साहब अल्लाह उनको बहुत, आई रियली डोंट हैव एनफ वर्ड्स टू एक्सप्लेन तलत क्या फिनोमेना था. सब पहली मुलाकात तलत साहब की. और मुझे काइंडली प्लीज मैं सॉरी पैनल पे बता दीजिएगा जब इनकी सुनहरी यादें तैयार हो ताकि साथ साथ फिर बात भी हो सके. जी सर. तलत हुसैन. तलत साहब वाज समथिंग, आप उनको देख कर ना पहले तो देखते रहते थे. And he would just sit over there and you know he would look at you and then you would expect that he would say something. And उनकी आदत थी वो बहुत पॉज लेकर बात किया करते थे, बहुत सोच कर. Yes. उस ज़माने की सबसे बड़ी खूबी ये थी कि लोग सोचते थे, समझते थे और फिर बात करते थे. नहीं तो वो नहीं करते थे. खामोशी भी एक जवाब होती है अगर आप समझें तो. वाह. सो ये ज़रूरी नहीं होता हर बात का जवाब दिया जाए और उसी वक्त जवाब दिया जाए. जवाब तब दें जब आपको समझ आ जाए. Agreed. और समझ आने के लिए बुनियादी चीज़ सुनना होता है, जो मेरी स्पेशलिटी है. ऐसा ही है और इस पे बात हम करेंगे आगे. सो द पॉइंट इज़ कि वो तलत साहब को जब मैंने देखा और उस सेट पर देखा तो उस्मान की फिल्म के ऊपर, जो कि अगेन वो तो वंडरफुल थीम, और वो सारी दुनिया में उसने पता नहीं आई थिंक उसके अवार्ड भी मिले. सो उनसे हमने जो चीज़ सीखी वो मैनरिज्म थे. यस. कि हाउ टू कैरी योर सेल्फ. जैसे होता है कि आपको यू नो हाउ यू स्विम इन वाटर. उन्होंने हमें ये सिखाया कि पानी में तैरा कैसे जाता है, जब कैमरे के सामने जाते हो कैसे बोला जाता है और कैसे नहीं बोला जाता है. ना बोलकर जो काम वो करते थे, मेरा ख्याल है अब आजकल के बोलने वालों से ज़्यादा वो करते थे. अग्रीड. बिल्कुल. और वो जो उनकी ग्रेस, जिस तरीके उनका एक लॉन्ग प्ले, अब वो बात लंबी हो जाएगी, हमने परफॉर्मेंस की तरफ भी बढ़ना. अगर आपने देखा, नाम मेरे जहन से निकल गए, फजीला काजी साहिबा के साथ, जिसमें वो कम उम्र की लड़की बनी हुई है और ये बड़ी उम्र के राइटर हैं, और किस तरीके से वो मोहब्बत का इजहार खतूत के ज़रिए कर रहे हैं. लेकिन वो जो तलफ़ुज़ उनका, कि आवाज़ उनकी और उनकी स्क्रीन प्रेजेंस, एक क्लैप हो जाए, क्योंकि तलत हुसैन साहब, अल्लाह ताला ने उनको बेशुमार इज़्ज़त से नवाजा एंड ही इज़ एन इंस्टीट्यूट. और हम सब उनसे बहुत कुछ सीखते हैं. ख़वातीनों के साथ बातचीत का सिलसिला जारी है. कुछ सरप्राइजेज भी हैं सर आपके लिए, आप सबके लिए भी. लेकिन इस वक्त मुस्कुरा रही हैं, आपको समझ तो आ गई. आ जाए, इनकी परफॉर्मेंस है, उसके बाद ब्रेक और फिर बहुत सारी बातें. आ जाइए, बहुत सारी क्लैप में. जी ख़वातीन हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं. वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं. किचन सेगमेंट में प्रोग्राम के आगाज़ से शेफ़ माजिबीन मौजूद हैं और ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया वीकेंड एट होम की फैमिली मेंबर डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. यू लुक लवली माशाल्लाह. एंड यू लुक लवली ऑलवेज. अल्हम्दुलिल्लाह. थैंक यू सो मच. और मैं इतनी जज्बाती होगी इनको देख के कि मैं ये कच्ची सब्जियां ही खाना शुरू हो गई. फिर मुझे अना मैडम ने पैनल से कहा स्टैंड बाय प्लीज़, आप जज्बाती ना हो, तो फिर मैं थोड़ा सा एहतियात कर. आपकी कच्ची सब्जियों के लिए और भी चीजें. हाँ ये, लेकिन मैं वो उधर ही जज्बाती होगी. अच्छा जी माजिबीन, ये देखें जी, इयरिंग भी गिर गया, कुछ नहीं होता. बताइए. अच्छा जी, क्या बनाए? हमने बनाए हैं स्टीम कबाब. उसके अलावा हमने जो बनाई है तंदूरी ड्रम स्टिक्स हैं. उसके अलावा फ्रेश सैलड है और मिंट रायता. और जो ड्रिंक हमने बनाया है वो है मिक्स फ्रूट पंच. और आजकल फ्रूट बहुत अच्छा आया हुआ है, जिसमें सेब है और फ्रेश ऑरेंजेस हैं और उसके अलावा अमरूद है. वो डाल के, तो लेमन जूस थोड़ा डाला और उसको हमने बना लिया. बिल्कुल सही. डॉक्टर साहब कैसा लगा? थम्स अप. इट्स वंडरफुल जी. कबाब तो बहुत, इट्स डिलीशियस एंड वेरी वेल डन. ठीक है. वन वेरी क्विक मैसेज, आपकी डाइट का प्लीज 60% जो है, स्पेशली फॉर पीपल ओवर 60% आपकी डाइट का प्रोटीन होना चाहिए. वो चाहे आप मुर्गी से लें, मछली से लें, गोश्त से लें, अंडे से लें. सिर्फ 20% जो है वो आपका कार्ब्स होना चाहिए, बल्कि इवन लेस देन दैट. और शुगर इज नो कंप्लीट नो. और ये जितने शुगरी ड्रिंक्स हैं,
फॉर गॉड सेक ही बंद करें। मैं लोगों को देखता हूँ जहाँ जिस रेस्टोरेंट में मैं जाता हूँ वो खा रहे होते हैं और साथ उन्होंने वो बोतलें रखी बड़ी वाली, दो बोतलें That is मंगवाते going to kill you. Don't consume sugary drinks, आई please. आई एग्री। डॉक्टर साहब आप कितनी खुश हो रही है। डॉक्टर साहब ये हमारे ही ग्रुप का हिस्सा है, इसलिए आप भी और मैं खुश होंगे। अब नहीं, बताइए। नहीं, मैं इस बात पे हंस रही हूँ कि आपने एक बोतल पे इत्तेफाक नहीं कहा, आपने कहा दो बड़ी बड़ी बोतलें। हाँ, खाना अच्छा नहीं लगता ना वरना ये लोगों बात को। सही है, वो एक साथ साथ पीते और एक बाद में हाजमे के लिए पीते, पता है वो उसकी ये वजह होती है। बिल्कुल सही। डॉक्टर अच्छा, बताओ। सो टॉकिंग अबाउट नॉन शुगरी ड्रिंक्स, हम कोशिश ये करते हैं कि हमारे जो फ्रूट्स हैं हम उन्हीं को, उनकी एनर्जी को हार्नेस करें आपकी स्किन के लिए, आपकी सेहत के लिए, आपकी इम्यूनिटी के लिए। तो आज की जो हमारा ये पंच है, दिस डज नॉट हैव एनी शुगर, लेट मी टेल यू। और अगर आपने उसको, अव्वल तो ये खुद ही से उस फ्रूट शुगर से ही हो गया मीठा, लेकिन अगर आपने उसको मीठा करना हो तो आप इसमें हनी मिला सकते हैं, अगावे शुगर डाल सकते हैं और गुड़ भी डाल सकते हैं अगर करना हो। अव्वल तो कोशिश करें कि अपनी पैलेट को ये जायका करवाएं कि कम शुगर में भी जिंदा रहे। ऐसा ही ठीक है। अच्छा, ये इसमें कौन कौन से फ्रूट्स थे हमारे पास? गुआवा था, अमरूद, फ्रेश ऑरेंजेस हैं और एप्पल है। सो दैट मीन्स दैट इट्स अ विटामिन सी बॉम्ब। अमरूद, सेब और मौसमी या माल्टा। एग्जैक्टली। सो आजकल अभी आने से पहले मुझसे एक सवाल पूछा जा रहा था कॉरिडोर में कि डॉक्टर साहबा इतनी जुकाम खांसी फैला हुआ है, इसका क्या करना है? तो मैंने सबको कहा कि आप लोग जूस पिए, मौसमी का आजकल जूस आया हुआ है, दिन के वक्त मौसमी के जूस से इस्तेफादा हासिल करें या मौसमियाँ खाएं। सो ये फ्रूट पंच इज अ विटामिन सी बॉम्ब फॉर योर इम्यूनिटी। बिल्कुल सही जी। अच्छा जी, आयमा बताइए कैसा लगा खाना? बहुत जबरदस्त। सही एमी वाला नहीं? नहीं सच? नहीं नहीं, बहुत अच्छा वाकई बना में। हुआ है, औरंगजेब साहब सर? यार मुझे तंग मत करे, मैं खा रहा हूँ। ओह अच्छा, चलें। ओहो, हाँ ये तो मेरा काम है, तंग तो करना जरूरी है। मरियम जी? जी ये तंदूरी चिकन बहुत अच्छा बना, Very good. वेरी वेल मैरिनेटेड और बहुत ही जस्ट बैलेंस्ड इसमें है मसाले। एक्सीलेंट। अब आपके मैं इट इज मगरूर अ हो रही हूँ। टेस्ट बॉम्ब, इट्स अ टेस्ट बॉम्ब। रियली? अब मुझे बाद में खिलाना है आपने, ठीक है? थैंक यू सो मच डॉक्टर Thank you साहब, so थैंक यू much. सो मच। अच्छा जी, ख़वातीन और हज़रात, बातचीत का सिलसिला जारी है। हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं और हमारी कोशिश ये होती है कि आपके वीकेंड और बिलखसूस संडे की प्रोग्रामिंग की हम जो बात करते हैं उसमें इस तरह की प्रोग्रामिंग की जाए कि जितने हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान हैं उनकी कुछ सुनहरी यादें दिखाते हुए उनको तरोताज़ा किया जाए। सब बेशुमार आपने काम किए, कंट्रीब्यूशन आपकी बेशुमार है, लेकिन चंद झलकियाँ, कुछ ऐसी सुनहरी यादें। अशरफ खान साहब ने कहा था इस सेगमेंट का नाम है वैसे यादें माजी, लेकिन अशरफ खान साहब ने कहा कि आपने इसका नाम रखना है सुनहरी यादें। तो मैं जब ये सेगमेंट दिखाती हूँ मैं उनका जिक्र ज़रूर करती हूँ। तो कुछ आपकी सुनहरी यादें, आपकी नज़र। उधर माफ कीजिएगा, हम खान का बेडरूम देखना चाहेंगे। देखिए, मेरे शौहर घर पर नहीं है, आप किसी और वक्त तशरीफ लाएं। ताकि तुम सारे सबूत जाया कर सको। हम जो कुछ भी करेंगे कानून के दायरे में होगा। आपका क्या है जिसके गिर चाहे कानून का दायरा खींच दें। देखिए मोहतरमा, मामला कत्ल का है और हमें ज़ाब्ते की कार्रवाई करना पड़ेगी। और कत्ल भी काफी पेचीदा, बड़ी सफाई से काम किया गया है। मेरी आधी जिंदगी से खा के मरा है वो, अभी और उसने कितना जीना था। मोहतरमा, मैंने आपसे एक दरख्वास्त की थी। कमाल। ख़वातीन और हज़रात, सर अमेजिंग, माशाल्लाह, आप अभी भी उतना ही हैंडसम हैं। ख्वाहिश ड्रामा सीरियल पीटीवी लाहौर सेंटर का शाहकार, और आप सिर्फ इस सीन में डॉक्टर साहब को देखें और रानी बेगम को, अरे क्या ऑरा। ऑरा, या दैट्स द राइट वर्ड। लेकिन वो देखें उस ज़माने में ना, रानी बेगम थी, वहीद मुराद थे, उससे पहले शबनम साहबा थी और अलाउद्दीन साहब थे, उससे पीछे भी चले जाएं। वो एक फ़्लो हमारा चल रहा था, ठीक, और सोसाइटी का एक क्रिएटिव मोड में थी सोसाइटी। ओके। ओवरऑल म्यूज़िक एक से एक, शायरी एक से एक। मतलब आप देखें ना, गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर जो था, गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में कौन था? इशफाक साहब थे, अरे फैज़ साहब थे, फिराज साहब थे, वाह वाह, साद दामन थे, सूफी तबस्सुम साहब, उफ माय गॉड, सूफी तबस्सुम साहब। सो ये है कि वो सोसाइटी का एक क्रिएटिव वो था ईरा। अब भी है, ये नहीं कि अब ख़त्म हो गया, अब डिफरेंट हो गया, और ये हमेशा ऐसे ही होता है। इसको हमें कोई बहुत क्रिटिकली नहीं लेना चाहिए। सोसाइटी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का नाम होता है और वो अपने आप को बदलती रहती है। बिल्कुल ठीक। सिर्फ ये चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए कि जो आपकी एथिक्स हैं और जो मोरालिटी है वो आपकी बहरहाल एक जगह पर रहनी चाहिए। बिल्कुल सर, ये इसी स्टूडियो में रिकॉर्ड हुआ था? ये इसी स्टूडियो में वहाँ रिकॉर्ड हुआ था, मेरा ख्याल है अराउंड दैट प्लेस। अच्छा, वहाँ पे हुआ था। बड़े बड़े कैमरे होते थे
اور وہ پیچھے کیبل اٹھانے والے وہ لڑکے ہوتے تھے. اینڈ ایوری سین یہ لائٹیں ایڈجسٹ ہو رہی ہوتی تھی. یہ تو بہت اٹس ویری ایڈوانس. یہ تو چھوٹے چھوٹے کیمرے بھی پرابلی ڈوئنگ اے بیٹر جاب. وہ اس دور کے تو بالکل صحیح. سر کوئی ایک اور سرپرائز بھی ہے آپ کے لیے بھی اور ناظرین کے لیے بھی. جی کوئی مختار نامہ ہے تمہارے پاس؟ اچھا مختار نامہ مانگتا ہے مجھ سے؟ میں بھی گاؤں کا آدمی ہوں اور تو بھی. کیا لگتا ہے یہ تیرا کیوں بیکار ہے ایسے؟ یہ بھتیجا ہے میرا, میرے بھائی کا بیٹا ہے. آئے گا اس کا باپ تو حساب بھی کر دیں گے. افضل ٹھہر جا, 2 مہینے تو ٹھہر جا, سب تیرا حساب ہو جائے گا. نہ میں کیوں ٹھہر جاؤں 2 مہینے؟ تیرا اس سے رشتہ کیا ہے؟ نہ کبھی آیا نہ کبھی گیا, چاچا بھتیجا بن بیٹھے ہیں. تجھے کیوں سول اٹھ رہی ہے؟ بس لڑ گئی نا بات. بھرے چوپال میں سب سے لال نے کہا تھا کہ صرف گھر کی دیکھ بھال کرنا, سارے گھر کا ٹھیکہ نہیں دے دیا تھا اس نے تجھے. ہاں تیرے سے کہیں زیادہ رشتہ ہمارا ہے اس سے. میں خود حویلی جا کر اس کی ماں سے بات کر لوں. کمال. I can't believe I did this. سر مجھے لگ رہا ہے نکلی تھی, ایسا ہی ہے؟ نہیں. اچھا میں آپ کو ایک اور دس از اے فیکٹ, میں نے آج تک کسی ڈرامے کے لیے آج تک کبھی نہ مجھے کٹوائی ہے نہ رکھی ہے. نہیں ریئلی نہیں, یہ نکلی تھی اپنی؟ نہیں دس از مائی اون. ریئلی؟ اٹس جسٹ ایکسیپٹلی بلیک تھی اس وقت بہت زیادہ. اچھا مجھے لگا کہ بلیک تھی نا, لگ رہا تھا کہ پیسٹ ہوئی ہوئی ہے. نہیں مائی اون. I've never had mustache اور beard. داڑھی بہت جگہوں پر رکھوائی تھی. If you allow me, ہمارے ایک پلے ہوتا تھا اینک والا جن. جی ارے کہ کون کس کو نہیں یاد. I'd like to talk about that اگر مناسب ہو. پلیز. اینک والا جن ٹیکسچولی اور کریٹیولی اس کا اگر آپ تھیم دیکھیں, اٹ واز لائک ہیری پوٹر. ایسا ہی ہے. اور اس کو اس زمانے کا وہ ہیری پوٹر تھا. میرا بچہ جو اب ماشاءاللہ بڑا ہو گیا, اب تو جوان ہو گیا, واصف, وہ اس کو دیکھ کر نا ہی وہ زمین پہ بیٹھا ہوتا تھا, ٹی وی ہم نے اوپر رکھا ہوتا تھا, وہ سارے وہ ملازمین کے بچے اور وہ بیچ میں بیٹھا ہوتا تھا اور وہ دیکھ رہا ہوتا تھا ایسے. It was so captivating. ایسا ہی ہے. I wish کہ ہم اس کو اس لیول پر لے کر جاتے. It was the Harry Potter of Pakistan. It was the only play کہ مجھے اپنے بچپن میں یاد ہے کہ ہمیں یہ ڈیڈ لائن دی جاتی تھی کہ ہوم ورک کرو گے تو پھر یہ پلے دیکھنے کو موقع ملے گا. سر لیکن آپ نے تو اینک والا جن, کیونکہ اس دور میں بڑے بڑے اداکار جو ہیں ان کو گیسٹ اپیرنسز کی بھی آفرز ہوئی تھی اور انہوں نے کیا. میں انفارچونیٹلی اس میں نہیں کام کر سکا تھا, لیکن کوئی پتہ نہیں, کوئی پڑھائی ہوگی, کوئی امتحان آ رہا ہوگا, یا ویسے ہی نہیں مصروفیت کی وجہ سے ہوا ہوگا, بٹ میں اس کی تعریف کی بغیر رہ نہیں سکتا. ایسا ہی ہے, ایسا ہی. اور انزب صاحب سر آپ کو اتفاق ہوا ہے اینک والا جن دیکھنے کا؟ جی بالکل. اس میں تو وہی ہوتا تھا کہ کچھ مس نہ ہو جائے. پتہ نہیں فیورٹ کیریکٹر کون تھا؟ اللہ, جن جپوڑی. جن جپوڑی کون سا؟ بن بطوری. بن بطوڑی. جن جپوڑی کیا تھا؟ بن بطوڑی. آپ کے لیے پارٹ 3 بنائیں گے. پارٹ 3 تو آ چکا ہوا تھا. میں جن بنوں گا اس میں. جیسے مجھے جو بھی رول ملتا ہے نا, ڈرامہ وغیرہ جو بھی کروں, تو میرے نیگیٹو رولز بہت ملتے ہیں. تو میں نے کہا پتہ نہیں یار, میں بیوی کو کہہ رہا, میں نے کہا پتہ نہیں یہ مجھے نیگیٹو رول کیوں ملتے ہیں. کہتی بیکاز لوگوں کو آپ کو اندر کا کمینہ پر نظر آ جاتا ہے, تو اس لیے میں جن بننا چاہوں گا. آپ کی بیگم ہی کہہ سکتی ہیں, ہم نہیں کہہ سکتے. ہمارے لیے تو آپ محترم ہیں, آپ ہمارے لیے بہت. مریم جی آپ کی کچھ سنہری یادیں آپ کو بھی دکھاتے ہیں اور آپ کے فینس کو بھی. جی کون سی کتاب پڑھ رہی ہیں؟ یہی جو آپ کل آئے تھے. اگر تم نے پڑھ لی ہو تو مجھے بھی دے دو, میں بھی پڑھ لوں. ابھی کچھ چیپٹرز باقی ہیں, پڑھ لوں گی تو دے دوں گی. یہ سہیل کہاں ہے؟ اپنے کمرے میں ہے. سمینہ کیوں نہ کسی دن اکمل کے ہاں جایا جائے؟ ضرور, میرا اپنا بہت جی چاہتا ہے. بیوٹیفل بیوٹیفل. اور اس میں کم آپ کے تھوڑے سے شارٹ ہیئر بھی لگ رہے ہیں مجھے, ہے نا؟ جی بس تب بال کافی چینج کرتے رہتے تھے کیونکہ کافی ہوتے تھے بال ماشاءاللہ. اب تو لیکن اٹ واز اے ویری ویری گڈ ایکسپیرینس. کانچ کے پر اٹ واز اے ویری اسٹار اسٹڈڈ پلے, اور بہت اچھے لوگوں کے ساتھ اس میں کام کیا میں نے. فردوس صاحب کے ساتھ فردوس صاحب کے ساتھ تو ویسے بھی بہت کام کیا لیکن اس میں ان کے ساتھ کافی یادیں ہیں میری. بالکل صحیح. کچھ شیئر کیجئے نا واقعات, کوئی انٹرسٹنگ بات ایسی جو آج بھی یاد ہو, کیونکہ یہ آپ کی بڑا دل کے قریب پروجیکٹ ہے. یہ میرے دل کے قریب بھی ہے, اور یہ ون آف دوز پروجیکٹس جس میں ٹریفک بند ہوتی تھی. ایسا ہی ہے, آئی ریممبر کہ اب آگے کیا ہوگا. اور اس میں وہ اپنا علی ظفر, اس کا بھی یہ پہلا پروجیکٹ. ایسا ہی ہے, مجھے یاد ہے علی ظفر کا بھی فرسٹ پروجیکٹ تھا اور بڑا لوگوں کو پسند آیا تھا, ہر ایک کیریکٹر. بالکل ایسا ہی ہے. اور اس کا یہ بیچ میں اس کو چینج بھی کیا گیا تھا, اس کا اینڈ اس کو کافی ٹائم لگ گیا تھا
یہ شروع میں جوان بیٹا فوت ہو جاتا ہے تو دکھ میں ہوتی ہے, پریشان ہو کے رات کو اٹھتی ہے, تو بس اٹھنے تک کا وہ ہو گیا گرمیوں میں. اب جب باہر وہ ننگے پاؤں گارڈن میں جاتی ہے تو وہ سردیوں میں ہوا, دسمبر میں ننگے پاؤں. اور کتنا مشکل ہوگا. مشکل ہوتا ہے, لیکن یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ لوگ سمجھتے ہیں نا اسکرین پہ آنا اٹس ویری ایزی. کئی لوگ ملتے ہیں تو کہتے ہیں آپ کی کتنی اچھی زندگی ہے, کتنے خوش قسمت ہیں, اچھے اچھے کپڑے پہنے, میک اپ کیا اور بس. تو ان کے لیے ہماری زندگی یہی ہوتی ہے, لیکن اٹس ٹف جاب. اٹ از اے ٹف جاب. اور اورنگزیب صاحب آپ نے تو اب ریئلائز جب آپ نے قدم رکھا میڈیا میں, جو ایک اسکرین کے اوپر امیج ہوتا ہے کسی بھی اسٹار کا یا کسی بھی ایسی شخصیت کا جو کسی کیریکٹر میں ہو یا جو بھی کام کر رہا ہو اس میں, اور پھر خود انوالو ہو کے کام کرنے میں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ نہ دن دیکھنا ہے, نہ رات دیکھنی ہے, نہ سردی دیکھنی ہے, نہ گرمی دیکھنی ہے. بالکل جی, وہی گھر سے نکلتے ہوئے میں بتاتا ہوں کہ ابھی جا رہا ہوں, واپسی کا کوئی ٹائم, آنے کا کوئی وقت نہیں. اور بہت لمبے لمبے شوٹس ہوئے ہیں, اور واقعی اسکرین پہ جس طرح یہ کہہ رہی ہیں دیٹس سو ٹرو کہ اسکرین پہ دیکھ کے تو بڑا آپ کو اچھا لگتا ہے نا, اٹس آل فلاوری, سب بڑا اچھا ہے, بٹ جس طرح جب وہ ریکارڈ ہو رہا ہوتا ہے اور جتنے آورز لگتے ہیں, آسان مطلب فوج یاد آ جاتی ہے ویسے. بالکل ایسا ہی, لیکن وہ ڈسپلن آپ نے سیکھا ہوا ہے, وہ پنکچوالٹی, وہ تمام ایک جو ڈیکورم ہے, دیٹ ہیز ہیلپ یو آؤٹ الحمدللہ. اٹ ہیز ہیلپ می, بٹ انفارچونیٹلی میڈیا میں تھوڑا سا یہ لیک کر رہا ہے. ہاں, ٹائم کال ٹائم جو آپ کو دے دیں گے اس کے 6 گھنٹے تک آپ بیٹھے ہوئے ہیں ڈوئنگ نتھنگ, تو میں اس سے اریٹیٹ ہوتا ہوں کیونکہ آئی ایم ناٹ یوزڈ ٹو اٹ. بالکل ایسا ہی, میں تو اپنے ٹائم پہ پہنچ جاتا ہوں. ہمیں تو بھائی جو ٹائم بتایا جائے ہم تو اس سے پہلے پہنچے ہوئے ہوتے ہیں. ایسا ہی سر, مجھے تو یاد ہے ڈاکٹر صاحب, مجھے تو یاد ہے محمد کبھی خان صاحب مرحوم, جب میں نے ان کا انٹرویو کیا اور پھر ان کے بارے میں کتنے لوگوں نے بتایا, جو وقت بتایا کرتے تھے اس سے 2 گھنٹے پہلے آ جانا کہ کہیں وقت میں دیر نہ ہو جائے, آنے میں دیر. I think it has a lot to do with our culture and our society and جس وقت پہ ہم رہ رہے ہیں, جو نارمز ہوتی ہیں وہ وقت کے ساتھ بدلتی رہتی ہیں. ایک وہ بھی وقت تھا کہ جب بزرگوں کے سامنے لوگ کھانا نہیں ڈالتے تھے جب تک وہ نہیں ڈال لیتے تھے. Agreed. سو اسی طرح ہی وقت پہ آنا اور وقت پہ جانا, آئی تھنک اٹس سم تھنگ گاٹ ٹو ڈو ود آر کلچر. وہ یہاں انفارچونیٹلی ڈیولپ نہیں ہو سکا, ہماری فلم انڈسٹری میں بھی اور ہمارے ٹیلی ویژن میں بھی. سر آپ کے دور میں تو یہ بہت اپنے عروج پہ تھا پنکچوالٹی, کبھی ایسا ہوا آپ کو دیر ہو گئی ہو آنے میں اور پھر کہیں آپ کو ڈانٹ پڑی ہو یا کچھ کہا ہو کسی نے؟ It would be very very unlikely, بہت ریئر ہوتا تھا کہ آپ دیر سے آئیں, اسپیشلی میرے جیسے لیول کے لوگ تو بالکل وی ور اسپاٹ آن ٹائم. اچھا, فردوس صاحب میں بھی یا عابد علی شاہ اللہ جنت نصیب کرے, شاید وہ کبھی لیٹ ہو جاتے ہوں, لیکن وہ بھی جنرلی آؤٹ ڈورز میں ہوا کرتا تھا, کوئی گاڑی پیچھے رہ گئی, کوئی آگے رہ گئی, لیکن جان بوجھ کے کہیں. مور اور لیس یاور صاحب کا ایک لیجنڈ یاور حیات صاحب اللہ ان کو جنت نصیب کرے, یاور صاحب کا یہ ہوتا تھا کہ وہ ایک بہت مسٹیکل سے آدمی تھے. ایسا ہی ہے. اینڈ ہی ہیڈ ہز اون ورلڈ جس میں وہ رہتے تھے, اور ان کا اپنا ایک تھاٹ پروسیس ہوتا تھا, اور وہ تھاٹ پروسیس کے لیے ٹائم ہو نہیں سکتا ہے. اس لیول کی جو کریشن ہوتی ہے وہ ایک سین بعضوں کا 5 دفعہ ریکارڈ کراتے تھے, اینڈ جب وہ ایڈیٹنگ کے لیے بیٹھتے تھے ہی وڈ ریئلی بی ایٹ اے لاس ٹو کہ کون سا سین لگایا جائے, کہاں سے کتنا کاٹ کے کہاں سے کتنا کاٹ کے. سو وہ ایک پہلو ہوتا تھا جس میں دیر ہو جاتی تھی اور ہوتی تھی, اور بالکل ہمیں پتہ ہوتا تھا کہ یاور صاحب کی شوٹنگ ہمیشہ کیری آن ہوگی اوور دا نائٹ, بٹ دین وی ور پریپیئرڈ فار اٹ. ایسا سر, وہ تو پھر پی ٹی وی ایک واحد چینل تھا, اور نیا جب ٹی وی آیا تھا تو ہر گھر میں ٹی وی ہوتا بھی نہیں تھا. میں ایک ڈیفینس کی بات نہیں کر رہا ہوں پی ٹی وی کی, لیکن لیٹ می ایک میں اور بڑی امپورٹنٹ بات کر دوں, آئی تھنک یہ بہت ساری چیزوں کو ایکسپلین کر دے گی. We were working on a state media, true, جس کے ریسورسز انلمیٹڈ ہوتے تھے. So you had that, اتنا روم ہوتا تھا آپ کو سوچنے کا, اور وہ کنوینئنس ہوتی تھی کہ یہ امپورٹنٹ نہیں ہوتا تھا. اب جو پرائیویٹ پروڈیوسر ہے اس کے لیے فائنینشیل کنسٹرینز بہت ہیں. صحیح. تو اس نے ایک مخصوص وقت میں ایک پروڈکٹیوٹی دینی ہے. بالکل. So he has to follow it. I agree. You like it or you don't like it. True. اچھا, ہمارے ہمسایہ ملک میں اور ایون ان ہالی ووڈ, وہاں اپنے بالی ووڈ, وہاں پر میں نے دیکھا ہے ان ملکوں میں, وہاں تو اٹس این انڈسٹری, جیسے گاڑیاں مینوفیکچر ہو رہی ہوتی ہیں اس طرح فلمیں بن رہی ہوتی ہیں. سو ان کے تو 3 اب فرانسس کوپولا کا ایک یونٹ برما میں شوٹ کر رہا ہوتا ہے, ایک الاسکا میں شوٹ کر رہا ہوتا ہے, ایک سان فرانسسکو میں شوٹ کر رہا ہوتا ہے, اینڈ دین دس, اور ان کی فلم جو 3 سال بعد بننی ہے وہ اب تیار ہو رہی ہے. ایسا ہی ہے. اور سو اٹس ویری ڈفرنٹ, یو کانٹ کمپیئر. ٹائم آرٹس میں ٹائم ہو نہیں سکتا, اینڈ آئی ٹوٹلی اگری. اور خواتین حضرت, پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک نے ہر ایک جانرا پہ, اور میوزک کی بھی پروگرامنگ کی بات کریں, یو ماشاء اللہ پی ٹی وی کے لیے بھی اتنا پرفارم کیا, لیکن جو لائیو کانسرٹس ہیں, کہتے ہیں کہ سنگر کے لیے لائیو کانسرٹ
कॉन्सर्ट्स चैलेंजिंग भी होते हैं, लेकिन साथ ही साथ चूंकि ऑडियंस का रिएक्शन आ रहा होता है तो उससे वो एनर्जी भी मिलती है, क्या कहोगे? डेफिनेटली मैं वैसे प्रेफर ज़्यादा करती हूँ कि लाइव ही आप गाओ कॉन्सर्ट्स में, बिकॉज वो जो ऑडियंस के साथ आप इंटरेक्ट कर रहे होते हैं वो ज़्यादा अच्छी बात होती है, क्योंकि ऑडियंस उसको एंजॉय कर रही होती है। और मोस्टली मैं देखती हूँ कि हमारे यहाँ सिंगर्स जो है वो कॉन्सर्ट्स पे लाइव नहीं गा रहे होते, ऐसा ही है। वो 2-2 घंटे 3-3 घंटे ट्रैक्स ही उनके पीछे से चल रहे होते हैं। बट आई प्रेफर कि आप जितना लाइव गाओगे आपका उतना पता चलेगा कि आप क्या कर सकते कितने हो। अच्छे सिंगर हो। सोचिए आप ट्रैक पे गा रहे हो, पीछे से लाइट चली जाए या जब ट्रैक बंद हो जाए फिर गाना लग जाए। नहीं, आप देखिए when you are singing, जब आप when you are singing live, True. you are controlling the crowd. Agreed. Exactly. You control the crowd. It's just like stage. जैसे स्टेज में थिएटर जो है, थिएटर में it's the mother medium. क्योंकि वहाँ तो 8 बजे you have to come on the set. ऐसा ही है सर, आपने तो किया है ना स्टेज, बताएं। एक दो दफा किया था, लेकिन वो टाइम का ऐसा होता था कि मैं या ड्यूटी पर जाऊँ या मैं उधर स्टेज पर हूँ। सर किन किन के साथ किया काम स्टेज पे? वसीम अब्बास अरे उसमें थे, और इट्स बिन सो लॉन्ग यू नो। असल में एब्सेंस ने बहुत कुछ हमें दिया भी, बहुत कुछ दिया और लेकिन बहुत कुछ लिया भी। लेकिन स्टेज पे जब पहली बार परफॉर्म किया ना, टीवी पे परफॉर्म करना इज टोटली डिफरेंट। स्टेज पे तो सामने ऑडियंस है एंड देन ऑडियंस कुछ भी कह सकती है, एक आधा हूटिंग हो जाए तो वो उधर इंसान का कॉन्फिडेंस अच्छे से अच्छे अदाकार का कॉन्फिडेंस भी मोरल डाउन हो जाता है। सर कुछ ऐसा हुआ आपके साथ? आई थिंक इट्स वेरी, आई थिंक मेरे लिए टीवी से स्टेज पर काम करना कोई 1 लाख गुना ज़्यादा मुश्किल था। आई वॉज नॉट मेड फॉर स्टेज, और मुझे तो उसमें जितना उसको एब्जॉर्ब करने में और वहाँ पर काम करने में मुश्किल लगी, और वो तो खैर यास्मीन साहबा थी और नईम ताहिर साहब थे, उनका एक प्ले था और वो दे वर वेरी सपोर्टिव। अदरवाइज आई डोंट थिंक आई एम मेड फॉर स्टेज। स्टेज की एक डिफरेंट रिक्वायरमेंट है, उसकी डिफरेंट एक होती है आप में खूबी, वो मुझ में नहीं है। आई एडमिट दैट। आई वॉज मोर फॉर टेलीविजन, जिस पे 3 बजे आप शाम को आए और रात 10 बजे वापस चले गए, एंड दैट वाज जस्ट फाइन। क्योंकि ऑब्वियसली मेडिकल स्टूडेंट, डॉक्टरी की पढ़ाई, इट वाज नॉट अ जोक। ऑब्वियसली सारी चीज़ों को मैं, आप कुछ कहना चाहते हैं? मैंने एक थिएटर, मैंने एक ही किया है प्ले कॉलोनी के लिए, मैंने तो वो इतना एंजॉय किया बिकॉज वो जो एनर्जी मिल रही थी ना ऑडियंस से, जो वो हूटिंग होती है, और पहली दफ़ा जैसे ही, क्योंकि जब हुआ तो मेरा पहला एंट्री सी मेरी थी, तो जब स्पॉटलाइट मेरे पे जो हूटिंग हुई, मतलब माइंड ब्लोइंग, वो अभी आई स्टिल कांट फॉरगेट दैट। एनर्जी देती है, एनर्जी आपको देते हैं। मरियम जी आपको मैंने कभी नहीं किया। ख्वाहिश हुई? नहीं, कभी ख्वाहिश भी नहीं हुई। मैंने जब भी किसी चीज़ की ख्वाहिश की वो मैंने कर ली। अच्छा, ओके, ये बड़ी बात है मरियम जी कि वरना होता है कि इंसान का दिल करता है कि आप ये जॉनरा भी देखें, इस जॉनरा को भी करने की कोशिश करें, एंड देन जो आपकी पर्सनालिटी है माशाल्लाह, वही बात आगे मैं उसी बात पे आते हुए कि फिल्म्स की बात करें, थिएटर की बात करें, सो मेनी अपॉर्चुनिटीज, एंड व्हेन यू स्टार्टेड तब तो और ज़्यादा मौके और प्लेटफॉर्म्स और क्वालिटी बेशुमार काम हो रहा था। बाय माई ओन चॉइस मैंने ये स्टेज और फिल्म नहीं की, क्योंकि आई वॉज वेरी मच सेटिस्फाइड विद माई टीवी थिंग। और इसके अलावा मैंने बताया मैं और भी काफ़ी कुछ कर रही थी, तो मैं हर चीज़ को जब आपने टाइम देना हो ना, तो किसी क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ करना मुश्किल होता है। यानी आपने अपनी प्रायोरिटी सेट की। प्रायोरिटी सेट की। आप मेरी तरह ही हैं कि जो प्रायोरिटीज हैं बस फिर उससे हटना नहीं, हट के नहीं कर। अग्रीड जी। सर कुछ कहना चाहिए? मैं आपको बताऊं, मैं इंग्लैंड में था उन दिनों में, वहाँ ग्लासटनबरी एक जगह है, ठीक है, वहाँ वो ग्लासटनबरी म्यूजिक फेस्टिवल होता है, एंड देयर समथिंग लाइक 500,000 पीपल, दे आर ऑल किड्स बिटवीन 14 to 18, 19, और वो उस एज का अपना एक एनर्जी होती है, और उस पर जब वो स्टेज पर आते हैं वहाँ पर यू नो, if you want to see energy, you want to see real live action, go to Glastonbury in England. It's amazing. So I can just, बिल्कुल मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ कि वो ऑडियंस आपको एनर्जी दे रही होती है। And it goes for 3 days. I agreed. Day and night. Agreed. सर वैसे मैं सोच रही थी ऐसे मेरे एमी वाला सवाल ना, फिल्म अगर आप करते तो कौन सी हीरोइन के साथ काम करना पसंद? हमें पता है हमने वो नाम नहीं लेना, फिर कुछ नाम ये ले। ये तो जो मुझे it's very difficult to say. उस वक्त रानी जी तो थी, शबनम जी। अगर मैं किसी के साथ काम करता ना, I saw Mola Jat. हाँ। अंजुमन साहबा was awesome. Really? She was tall and yes, she was really, obviously, you know, और पंजाबी जिन्हों कहते हैं ना, he was really, she हर चीज़ जो एक पंजाबी खूबसूरत लड़की में होनी चाहिए वो उनमें थी। आपसे मुलाकात हुई उनकी? जी मैं उनसे मिला हूँ बिल्कुल, कई दफ़ा उनसे। पहली मुलाकात बताइए। वो किसी के एक But I tell you, she was full of experiences in life, and she was very rich in experiences, और वो
डीप डाउन इनसाइड वो बेचारी शी वाज यू नो, अब मेरा ख्याल है हर आर्टिस्ट ही अंदर से बहुत सेंसिटिव होता है, ट्रू, बिकॉज किसी चीज़ को समझना और किसी चीज़ को महसूस करना दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। आप समझ तो सकते हैं लेकिन महसूस ज़रूरी नहीं है आप उसको कर सकें। हम अब इतने सारे कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, जो बच्चा डेफ होता है ये सिर्फ उसकी माँ को पता होता है कि डेफनेस क्या होती है, और ये दूसरा नहीं समझ, दूसरे को आप बता सकते हैं कि ये डेफ है या ये ऑटिस्टिक है, मगर जो सो इट्स जस्ट लाइक इन एक्टिंग से उसमें होता। अंजुमन साहबा की यही बात थी कि वो चीज़ों को महसूस बहुत करती थी, बट अगेन फिजिकली एंड उनका जो विजुअल था दैट वाज ब्रिलियंट। सो इफ गिवन द चॉइस आई वुड वर्क विद अंजुमन। तो फिर पंजाबी फिल्म में काम करना Yes, पड़ता, yes, गंडासा होता, आपने खड़े रहना था, love it. तो डांस स्टेप नहीं होने थे कोई धोती बांधनी आती सर। लेकिन जब इतना कुछ सीखा वो भी सीख लेते। लेकिन ये बात बिल्कुल सही है कि जब हम पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री की बात करते हैं तो जहां हम सुल्तान रही साहब की बात करें, मुस्तफ़ा कुरैशी साहब की बात करें, वहां पे अंजुमन जी हैज प्लेड एन इंटेग्रल पार्ट पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री को सस्टेन करने में, एंड वी ओ इट टू हर एज वेल कि उनका जो एक ऑरा है दैट इज अनबीटेबल। सर बाबरा शरीफ साहिबा भी तो मैं बाबरा, ये बहुत अच्छा किया आपने उनका नाम लिया। मैं एक्चुअली अभी यहाँ खड़ा नहीं हो सकता, मैं उनका नाम लेने के लिए भी खड़ा होऊंगा। इतनी मुकम्मल, इतनी जाज़िब नज़र और इतनी डिसेंट खातून मैंने आज तक अपनी ज़िंदगी में बहुत कम देखी हैं जितनी बाबरा शरीफ साहबा थी। आपकी मुलाकात कहाँ हुई उनसे पहले? उनके घर में एक फंक्शन था, उनकी मेरा ख्याल है बहन के बच्चे की सालगिरह थी, तो मुझे और गुलाम महिउद्दीन और मेरा ख्याल है कुरैशी साहब थे, और एक और थे हमारे टेलीविज़न के, मुझे उनका नाम नहीं याद आ रहा, ही वाज मेनली शफकत चीमा साहब। शफकत चीमा साहब तो कुछ बता दें प्लीज। गुलाम महिउद्दीन, पहले जरा ये मुकम्मल कर लेना बाबरा जी का, फिर मैं तो उनका गुलबर्ग में घर था। ठीक है, और एड्रेस ना बताना सर, सारे पहुंच जाएंगे उधर। नहीं वो आगे नहीं, उनका अभी भी मेरा ख्याल है वहीं पर ही। हाँ। और वहाँ उन्होंने बुलाया, व्हाट अ वंडरफुल होस्ट। एक तो उनका चॉइस ऑफ फूड था दैट वाज इमेंस। मेरे एक बड़े अच्छे दोस्त थे, ही वाज इन पुलिस, तो वो मुझे वहाँ लेकर गए हुए थे साथ। और विद यंग लैड, उस वक्त अब तो मोटे हो गए हैं काफ़ी, आई होप इसलिए वो भी देख रहे होंगे कहीं ना कहीं बैठे हुए। सो बाबरा साहबा तो अगेन उन लोगों में से थी जिनके बारे में आप जो कुछ भी कहें कम है। एंड सच अ बबली पर्सनालिटी। तो अगर उर्दू फिल्म्स करते हैं तो फिर बाबरा जी के साथ स्पॉन्टेनियस बहुत थी। नहीं करते हैं उनके साथ फिल्म्स के नहीं? इट वुड बी माय फॉर्च्यून। ये बात क्लैपिंग हो जाए भाई। अभी कुछ और सवालात भी होंगे लेकिन खवातीनो ज़्यादा भी हमने कंट्रोल करके रखा हुआ है। बातचीत का सिलसिला जारी है, लेकिन इस वक्त हम मुस्कुराते हुए आपकी परफॉर्मेंस की तरफ एंजॉय कर रही हो ना मेरी बातें? बहुत अच्छा। बल्कि मैं एक चीज़ ऐड करूंगी कि जितने लेजेंड आर्टिस्ट के नाम यहाँ पे लिए जा रहे हैं, आई एम फीलिंग सो लकी कि मैं सबका काम मैंने देखा है हाँ ऑन टीवी, और कुछ नहीं कह सकते, मतलब वो इतने टैलेंटेड लोग थे कि अब वो टैलेंट, आई एम सॉरी कि वो चीज नजर नहीं आती। एंड यू डोंट हैव वर्ड्स टू एक्सप्रेस योर फीलिंग्स। लेकिन ये नहीं आ रहा कि मैं उधर क्या कर रहा था। मैंने अभी ये पूछना है कि सर आप सालगिरह पे क्या कर रहे थे ऐसे? अभी नहीं, अभी बाद में पूछेंगे। आ जाइएगा, बहुत सारी क्लैप में। जी खुश आमदीद, वेलकम बैक वंस अगेन। वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप देख रहे हैं। शेफ़ माजिबीन प्रोग्राम के आगाज़ से हमारे साथ मौजूद हैं और हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान हमारे साथ मौजूद है। ख़वातीन औज़ात, एक ऐसा सेगमेंट जो आप सबका बहुत ही फेवरेट है और हमारी ये कोशिश होती है कि बामानी अंदाज से हर सेगमेंट को तरतीब दिया जाए। डब स्मैश का जो सेगमेंट है ऑन अ लाइटर नोट, तो इस पर गुफ्तगू और इसमें जो भी एक्टिविटी है वो तो इन्वॉल्व होती है, लेकिन इसके ज़रिए हम अपने लेजेंड्स को और वो तमाम एक्टर्स या वो तमाम सितारे जो स्क्रीन को सजाने का हुनर जानते हैं, हम उनको एक अपने खास अंदाज से ट्रिब्यूट भी पेश करते हैं। अच्छा जी सर, क्या होने वाला है आपके ख्याल में? अल्लाह खैर ही करे। टीम्स की सूरत में काम होगा। मरियम जी और डॉक्टर साहब एक टीम में होंगे, सर औरंगजेब साहब आप और आयमा एक टीम में होंगी। एक क्लिप दिखाया जाएगा इस प्लाज्मा पे, वो क्लिप आपने देखा, समझा, सुना, उसके बाद वो दोबारा प्ले किया जाएगा तो म्यूट होगा। आपने टीवी की तरफ देख के, प्लाज्मा की तरफ देख के डबिंग करनी है। आप कंटेंट चेंज कर सकते हैं, लबो लहजा चेंज कर सकते हैं। जब मेल कैरेक्टर बोलेंगे तो तब आपने बोलना है, जब फीमेल कैरेक्टर बोलेंगे तो आप दोनों ने बोलना है, टर्न बाय टर्न। पहले हम क्लिप देखते हैं, समझते हैं, उसके बाद डिसाइड करते हैं किस टीम ने उस पर काम करना है। जी क्लिप दिखाएंगे अब। फिर वही
तुम अपनी जिद के आगे ये भी नहीं सोचते कि आफिया के पीछे 3 और बैठी हुई हैं। तो बैठी क्यों है? खड़ी हो जाए। बावले हो गए हो क्या? जो तुम्हारे मुंह में आता है बगैर सोचे समझे बोल देते हो। अरे अगर लड़कियां अपने हक के लिए खड़ी हो गई ना तो तुम लेट जाओगे दिल थाम के। मेरी बच्चियां बहुत सादतमंद है, मेरी इजाजत के बगैर घर के बाहर कदम भी नहीं रखती। अब भी मुझसे पूछ कर अपनी सहेलियों के घर गई हैं उनसे मिलने के लिए। पता नहीं तुम्हारी समझ में मेरी बात क्यों नहीं आती। वो कहाँ है, वो तुम्हारे जहेज का सबसे सुस्त आइटम? कौन? किसे कह रहे हो तुम? भाई वो तुम्हारा भाई जो तुम्हारे साथ जहेज में आया। ओके जी, मुशावरत शुरू हो चुकी है। टीम ए भी मुशावरत कर रही है, टीम बी भी। कितना ओवर कॉन्फिडेंस है, मैंने तो बताया ही नहीं है कि कौन सी टीम कर रही है। माजिद मेरे ख्याल में मैं और आप कर लेते हैं, ये कर लें इसके ऊपर मुशावरत सुने। अल्लाह लाइव ही। हाँ हाँ भाई, कल परसों तक डिसाइड हो जाए तो मुझे बता दीजिए कि मैं जरा घर का चक्कर लगा के घर से फोन आ रहा है। हाँ जी, कुछ कर लेते हैं, कुछ ना कुछ तो कर ही है ये। कुछ तो हो जाएगा। परेशान तो मरियम जी ऐसे हो रही हैं जिस तरह टेस्ट है मेरा। मुझे एक ही पे हम दोनों नहीं, एक पे दोनों सेपरेट। पहले अब मेरे ख्याल में इनको मौका देते हैं क्योंकि मुझे ऐसे लग रहा है कि ये इनके लिए क्लिप बना है। ठीक है जी, स्क्रीन की तरफ देखना है, एक ही सा मौका मिलेगा। ऑलराइट जी, एंड क्लिप दिखाएंगे। स्क्रीन की तरफ देखिए, म्यूट हुआ हुआ। अब अरे देखा, तुम्हारी बेटी हर हफ्ते के 3 सूट दे के आती है दर्जी को। मैं तो तंग आ गई उससे। समझाओ उसको। हाय हाय, मैं क्या समझाऊं? मैं तो तुम्हें कुछ नहीं समझा सका, उनको क्या समझाऊंगा? अरे तुम बाप हो के ऐसी बातें कर रहे हो, कुछ खुदा का खौफ करो। भाई किस किस का खौफ करूं? क्या क्या खौफ करूं? आई ओहो, बातें करते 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 एकदम ऐसा रोकती हो मुझे कि मैं बात ही नहीं कर सकता मुकम्मल अपनी। भाई मैं क्या करूं? अरे मैं तो तुम्हारी वजह से तंग हूं। मैं बोलती हूं तो तुम बीच में बोलना शुरू कर देते हो। हद हो गई। बोलो बोलो। हाय, ये मोटापा और ये उम्र। तो और क्या, बात कोई और करी? एक्सीलेंट, वेरी गुड जी, वेल डन, जॉब वेल डन एक्चुअली में। वेरी नाइस जी, वेरी नाइस। अच्छा जी, आप दोनों ज्यादा खुश? हमें तो ज्यादा, मुझे तो ज्यादा मुश्किल लग रहा है। आप दोनों सीरियस शक्ल बना ले, मामला काफी संगीन है। बहुत घबराहट हो गई है, पैल्पिटेशन स्टार्ट हो गई है। आप 6 kg के 2 डंबल पकड़ के ऐसे ऐसे खवातीन हो जाए। टीम बी के लिए क्लिप दिखाएं। कंपटीशन इज टफ, बहुत टफ। टीम बी के लिए क्लिप दिखाएंगे अब। क्या है? तुझे बीवी क्या कहा? पति ने कहा था कि शहर में जाके सोने के साथ लड़ाई झगड़ा। हाँ, मेरे कोई लड़ाई झगड़ा किया, मुझे क्या जरूरत है तेरे साथ लड़ाई? ये बात उस वक्त क्यों भूल गई थी जब मेरे सर पर मूड़ा मारा? एक मूड़ा मारा था तूने तो ताने मार मार के मेरा सिर पोला कर दिया। अगर अब तूने मुझे मूड़े का ताना मारा ना तो जो माफी मांगी भी वापस कर दूंगी। बेगम साहब की साल से माफी क्यों नहीं मांग लेती? आप भी क्यों नहीं मांग लेते माफी? चलो दोनों माफी मांग ले। इस चीज का इधर रिवाज नहीं है। तुझे कैसे पता चल गया शहर के रिवाजों का? 3 हफ्ते हो गए जहाँ आए हुए, सारे पते चल गए। कमाल। खवातीन आजाद पीटीवी लाहौर सेंटर का शाहकार सोना चांदी हामिद साहब और शीबा जी नजर आए। जब तक टीम बी मुशावरत करती है सर, आपको इत्तेफाक नहीं हुआ सोना चांदी की किसी एपिसोड में? मुलाकात रहती थी लेकिन काम कभी नहीं हुआ। इनका मखसूस जोड़ी थी और ये मखसूस आते थे उन सिचुएशंस में। ठीक है, तो ये जनरली वैसे भी इतना इंटरेक्ट नहीं करते। लेकिन ये था कि उस दौर में आप एक्टिवली वैसे आया करते थे जब रिकॉर्डिंग्स हो रही होती थी। बिल्कुल, उनके साथ मुलाकात तो ऑब्वियसली वो रहती थी और वो तो दैट वाज वेरी वेरी नॉर्मल। बिल्कुल सही। पता है, ये एक फैमिली थी। ट्रू। पीटीवी लाहौर स्टेशन एक कंपलसरी स्टॉप ओवर था। Agreed। जिसके आगे फिर सब अपने अपनी डेस्टिनेशन की तरफ जाते थे। ऐसा ही। मोहम्मद कवी खान साहब मरहूम कहते हैं कि पीटीवी की कैंटीन बड़ी मशहूर थी। और मुझे आज भी याद है कि लास्ट जो उनके साथ मैंने पीटीवी का एनिवर्सरी, बड़ा ग्रैंड शो था और गालिबन अगर मैं गलत नहीं हूँ तो फिर उसके बाद ऑब्वियसली फिर जितने अल्लाह ताला ने एक शख्स की ज़िंदगी रखी होती है और बड़े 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 बाइज़्ज़त अंदाज से मोहम्मद कवी खान साहब ने अपनी ज़िंदगी गुजारी। अल्लाह ताला उनको उनके दर्जात बुलंद फरमाए, आमीन सुमा आमीन। वो ये बताते हैं कि इस तरह का माहौल होता था कि गर्मियों में भी सर्दी लगती थी और सारे आर्टिस्ट इधर बैठे हुए होते थे और कंबल लिया हुआ होता था। सर ऐसा ही है? हाँ, सिर्फ यही नहीं होता था, खाना देर से आता था। हाँ। थकावट होती थी,
کمٹمنٹس ہوتی تھی. لوگ صرف ٹی وی پر کام نہیں کرتے تھے, وہی پورے ایک ہی لاٹ ہوتا تھا جو ساتھ ہی بلڈنگ تھی ریڈیو اسٹیشن. ایسا ہی ہے, انہوں نے ریڈیو اسٹیشن بھی جانا ہوتا تھا, انہوں نے یہاں بھی آنا ہوتا تھا, اور 8-9 بجے کے درمیان یہاں سے نکل کر پھر اسٹیج پر بھی جانا ہوتا تھا. اگریڈ. اور پھر اسٹیج کے بعد فائنل ڈیسٹینیشن اسٹوڈیوز ہوتے تھے فلم کے, اور پھر وہ مطلب ایکٹر کی لائف اس وقت بہت مشکل ہوتی تھی, بہت کم پیسے ہوتے تھے اور ریکگنیشن بہت ہوتی تھی, مگر معاشی طور پر ہمارا جو پرفارمر تھا وہ بہت مشکل میں ہوتا تھا. لیکن جذبہ اور پیشن اور ڈیڈیکیشن ایسی کہ آپ دیکھ لیں ہمارے ایسے اب انسٹیٹیوٹس ہیں جن کو ہم دیکھتے ہیں, مینٹورز مانتے ہیں. اچھا جی, اب کافی ٹائم آپ کو دے دیا, ریڈی ہیں, کہیں کمی بیشی نہ ہو, اب میں بتا دوں آپ دونوں کو. اتنے بڑے مطلب اتنے سیزنڈ ایکٹر ہیں, ان سے مقابلہ تو ہم کر ہی نہیں سکتے. نہیں کور نہیں ہوئے گی بات, پہلے ہی ہار مان لی ہم نے. نہیں کور نہیں ہو رہی بات. اینڈ ٹیم بی کے لیے میوٹ ہوا ہوا کلپ دکھائیں گے. اب دیکھو میں بتا رہا ہوں, میں نے جھاڑو نہیں مارا. کیا دیکھوں, ہر وقت تمہیں ہی دیکھتی ہوں میں. بس میک اپ تمہارا دیکھ دیکھ کے. میک اپ تمہیں میرے میک اپ سے اتنی چڑ کیوں ہے؟ تمہیں پتہ نا مجھے میک اپ کتنا پسند ہے, میرا شوق ہے میک اپ کرنا. نہ تو اور کیا, شکل بدل جاتی تیری. شکل میری آلریڈی بہت ہی خوبصورت ہے, تمہیں کیا لگتا ہے ہر وقت سر کھانے آ جاتے ہو میرا تم؟ چپ رہا کرو ذرا تم, ہر وقت تمہیں میری میک اپ کی پڑی ہوتی ہے, ہر وقت تم میرا. بس کر دے, پاگل کر دیا تو نے مجھے. کیا پاگل کر دیا میں نے تمہیں؟ ہر وقت تم لڑتے رہتے ہو میرے میک اپ کے اوپر, تم بس کر دو. اچھا گل سن, ٹینڈے پکائے نا اچھے نے نا, 6 دفعہ پکا چکی ہوں تمہارے لیے, تمہارا دل ہی نہیں بھرتا. Very good. That was awesome. Brilliant. But you need to give this girl the credit. Yes. इसका तो कोई well done. Beautifully done. Hats off. Hats off. بھائی जीती रहे. اچھا جی بھائی لائیو شو میں سچ بتاؤں جس کو زیادہ انڈر ایسٹیمیٹ کیا جا رہا تھا بس اگلے پلے کی آفر آ گئی. آپ کی ادائیگی بھی بہت اچھی تھی, صرف اپروپریٹ نہیں ہے, ادائیگی بھی ایکٹنگ آلسو بیٹھے ہوئے اور میرے لیے آپ کو اپنے گانے سے وہ ایڈوانٹیج ہے نا, کیونکہ گانے میں بھی تو ادائیگی ہوتی ہے. ووکلز اتنے اچھے ہیں, لیکن حاضر دماغی دیکھیں ماشاءاللہ کیا دونوں نے مل کے بنایا اس کو, بیوٹیفل. خواتین حضرات اسی کے ساتھ یہ سیگمنٹ بھی اپنے اختتام کو پہنچا ہے. چونکہ یہ لاسٹ سیگمنٹ ہے, گفتگو جاری ضرور ہے لیکن یقین جانے بہت ساری ایسی باتیں. سر نا تھوڑا سا ہم یہ بھی بات کرتے ہوئے, جو گولڈن ایرا جس میں آپ نے پی ٹی وی میں کام کا آغاز کیا, اب اس دور میں ہم نے جیسے ایکٹرز کی بات کی, میڈم نور جہاں صاحبہ, Oh my God. Larger than life. You're talking of a goddess. نور جہاں, اور نور جہاں کے بغیر تو ایک بہت بڑا بلیک ہول ہے. وہ تو وہ نام تو لینے سے پہلے آپ کو بہت سوچ سمجھ کے ان کا نام لینا چاہیے, اور ان کی بہت دفعہ زیارت ہوئی, اور اللہ تعالیٰ ان کو بہت رمضان میں فوت ہوئی, اور سنا ہے I'm not pretty sure but I think 27 جی وہ رات تو کسی کو ملتی ہے. اور وہ اتنی سادہ اور اتنی دکھی عورت تھی, اور جذبے کی یہ حد تھی کہ 65 کی وار میں she just drove to radio station. اس نے کہا میں نے تو گانا گانا ہے اپنے ٹروپس کے لیے اور اپنے فوج کے لیے. سو وہ لوگ نہیں, وہ گاڈ, میں نے پہلے جیسے کہا نا, وہ لوگ گاڈ گفٹڈ ہوتے ہیں, اور وہ ایک خاص مقصد کے لیے اس دنیا میں بھیجے جاتے ہیں, اور وہ مقصد چونکہ ان کے اندر اللہ کی طرف سے ہوتا ہے تو وہ پھر اس کی ٹاپ پر جاتے ہیں. ایسا ہی, اور جس ڈیکورم کے ساتھ اپنے آپ کو کیری کرنا, اور جتنا ہم نے سنا ہے جانا ہے ان کے کولیگ سے بھی, جن لوگوں کو یہ اعزاز حاصل ہو کہ ریہرسل کرتے رہنا, یعنی 1 ٹیک 2 ٹیک جب تک ان کو تسلی نہیں ہوتی تھی. ایک اور لیجنڈ کا میں نور جہاں صاحبہ کے ساتھ نام لینا چاہوں گا, سہیل رانا. ارے یس, سہیل رانا کا بھی نام بہت احتیاط سے لینا چاہیے, کیونکہ وہ اتنا بڑا نام ہے, اور مجھے ان کی ایک بات کبھی بھی نہیں بھولے گی. وہ کہتے تھے ٹو اسپیک ویل یو ہیو ٹو ریڈ ویل. واہ, علم سے ان لوگوں کو دوستی تھی. وہ اس کو موسیقی سے زیادہ علم سمجھتے تھے, اور علم کی طرح ہی وہ اس کو حاصل کرتے تھے. ایسا ہی, بالکل ایسا ہی ہے. اور خواتین حضرات گفتگو یقین جانے دل نہیں کر رہا, 2 گھنٹے کی یہ نشست کیسے مکمل ہوئی ہم سب نہیں جانتے, اور آپ کی فیڈ بیک کا شکریہ سر. دل تو نہیں کر رہا, اس وعدے کے ساتھ کہ دوبارہ ضرور آپ آئیے گا اپنا وقت نکالتے ہوئے. تھینک یو سو مچ, آئی ہوپ یو انجوائے. تھینک یو. مائی پلیئر, تھینک یو ویری مچ, ویری کائنڈ آف یو. بہت شکریہ مریم جی, تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. کوئی پیغام دینا چاہیں گی؟ بس اسی طرح محبتیں بانٹتے رہیں آپ بھی, اور ہم مل کے سب لوگوں کی خدمت کرتے رہیں. بالکل. ڈاکٹر صاحب آپ سے بھی اب آپ کی میڈیسن والی ایکسپرٹیز کو دیکھتے ہوئے کوئی پیغام دینا چاہیں؟ میری گورنمنٹ سے بہت پرزور اپیل ہے کہ پاکستان میں بچوں میں بہرا پن بہت زیادہ ہے, اور یہاں کویکری اس سے زیادہ ہے.
پلیز کویکری پر کنٹرول کریں. بہرے پن کے علاج کے جو ادارے ہیں اور جو لوگ ہیں اس میں اتنی کویکری ہے کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا ہوں. وہ ہمارے بچوں کی ذہنی صحت اور تعلیم اور ان کے فیوچر کے ساتھ کھیلیں. پلیز کویکری کو کنٹرول کریں ان بچوں کے لیے جو سن نہیں سکتے. بالکل. اور انفرادی سطح پہ بھی جو لوگ ہیں وہ پروفیشنل کوالیفائڈ لوگوں کی طرف جائیں, یہ بہت ضروری ہے. ہماری ذمہ داری سب سے بڑھ کر بنتی ہے. سر تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. Always a pleasure سندس, تھینک یو سو مچ. اور میں بس یہ کہنا چاہوں گا, بی پازیٹیو, اسٹے پازیٹیو, ہنستے رہیں, مسکراتے. بہت شکریہ ایمن, تھینک یو سو مچ. آپ کا پیغام تو پرفارمنس کے ذریعے ہوگا. بالکل, لیکن میں آپ کی تعریف کیے بغیر نہیں پرفارم کروں گی, بیکاز جب بھی میں آئی ہوں آپ اتنا اچھا لگتا ہے آپ کے ساتھ کہ آپ میں وہ ایک عاجزی بہت زیادہ, آپ بہت ڈاؤن ٹو ارتھ ہے. فیل ہی نہیں ہوتا کہ آپ اتنی بڑی ہماری ہوسٹ ہیں اور آرٹسٹ ہیں. سو تھینک یو سو مچ فار دس. آپ کا پیار, You make us feel at home. آپ کا پیار, آپ کی ہم آپ کے گھر آتے ہیں. تھینک یو سو مچ. یہ ایسے ہی ہے. میں ہمیشہ خواتین حضرات ہم یہ جانتے مانتے ہیں کہ مہمان باعث رحمت ہوتے ہیں. میں ہمیشہ جتنے بھی مہمان آتے ہیں میں ان کو کہتی ہوں کہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ ہمارے پاس آئیں, آپ سمجھیں کہ ہم سب آپ کے ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہی پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کی ٹریننگ ہے جس سے میں نے یہ تمام چیزیں سیکھی. ماجبین جیتے رہیے, خوش رہیے. تھینک یو سو مچ. خواتین حضرات اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. زندگی رہی, میرے رب کی رضا رہی اور اللہ کا حکم ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ضرور ملاقات ہوگی. اسٹے پازیٹیو, بی پازیٹیو, اور جتنا ہو سکے دعائیں سمیٹنے کا ہنر سیکھیے. ہماری طرف سے خداحافظ. لیکن جانے سے پہلے گرینڈ پرفارمنس آ جائے گی. The stage is all yours.